Assalamualaikum and a very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News with me Nadia Khan and Zuhaib Hussain. और मेरा टॉक बैक उतर गया. बिल्कुल खबरें बहुत सारी हैं इसलिए मैं देख रहा हूँ इधर उधर क्या चल रहा है, कैसे हो रहा है, कौन से मामला चल रहे हैं, कौन से नहीं चल रहे हैं. लेबर डे भी है, लेबर डे है, सबकी छुट्टी है, सब घर पे आराम कर रहे हैं सवाए हमारे मीडिया के लोग. कोई छुट्टी नहीं. मैंने गार्ड्स की भी देखी, जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो लोग भी जो हैं ऑफ नहीं है, छुट्टी पे नहीं है, अपनी ड्यूटीज जो है कर रहे हैं. और इसके अलावा कौन है ड्यूटी पे? देखें ना, इसके अलावा हम नजर आ रहे हैं, हमारी टीम नजर आ रही है, सब चैनल में आप देखें लोग नजर आ रहे हैं. और लेबर डे, काश ऐसा हो कि कभी लेबर डे हो और वो लेबर सेलिब्रेट कर रहा हो. लेबर डे कितनी अच्छी बात है. और वो तभी होगा जब लेबर की आप का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, उसके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे हैं. उसको 2 वक्त की रोटी बासानी मिल जाएगी, उसको बिजली के बिल नहीं देने पड़ेंगे इतने बड़े बड़े, उसको अपने बच्चों की तालीम का खर्चा हुकूमत उठा रही होगी. क्या बात है, हेल्थ फैसिलिटी उसको हुकूमत दे रही होगी. तो कितना लेबर खुश होगा और वो कितना खुशी खुशी अपना काम कर रहा होगा. तो ये है लेबर डे और ये है लेबर डे के मज़े. अब आप लेबर डे पे, तो मुझे ये लगता है कि शायद लेबर का मुंह चिढ़ा रहे होते हैं हम लेबर डे पर कि देखा बेटा मज़ा आया मज़ा, एक और साल गुजर गया तुम्हारी मुशक्क़त करते हुए तुम्हें हैं. तुम जवान से थे 1 साल पहले और कितने बूढ़े से हो गए 1 साल बाद. ये है लेबर डे. और ये कि दिन मना रहे हैं, बस इससे ज्यादा आपके लिए कुछ नहीं हो सकता दुनिया भर में. और लेबर ही रहता है, क्योंकि बस दिन मना लिया, छुट्टी एक दे दी तो फर्ज पूरा हो गया सारा. नहीं, बिल्कुल इसके अलावा और कुछ भी नहीं है. मिनिमम वेज जो है ना, सबसे बड़ा मसला पता है क्या सुहेब? ऑल ओवर द वर्ल्ड जो मिनिमम वेज है लेबर की, हर मुल्क ने अपनी इसको तयन किया हुआ है. बहुत सारे मुल्कों में उसको नहीं फॉलो किया जाता. उनका बेसिक मेडिकल, उनका ख्याल रखना कहीं भी जो है ना फॉलो एग्जैक्टली नहीं किया जाता. तो बस आपने अब ऐसी बात छेड़ दिया ना, अभी वो कह रहे हैं कि इस पे बात कम करें और बाद में, लेकिन आपने बात ये छेड़ दी तो मैं मुकम्मल करूंगा ये बात. क्या आप पर मंथ, क्या आप मुझे बताएं, जहन में क्या है आपकी फिगर? पता तो खैर आपको होगी. 37,000 पर मंथ है. अच्छा. पंजाब में और सिंध में है थोड़ा सा ज्यादा. सिंध के ज़ाहिर है थोड़ा सा लेबर का ख्याल किया तो 42,000 है. अच्छा, मैं जरा कैलकुलेट करूं, 37,000 डिवाइड बाय 30, 30 दिन होते हैं ना जी जी बिल्कुल, यानी तो 1,233 रुपए हो गए जनाब. 37,000 पर मंथ के हिसाब से पर डे हो गया है डेली 1,233. चला के दिखा दे कोई 1,233 में. मैं ये यानी मैं कुछ भी आप कहेंगे मैं करने को तैयार हूँ. चला के दिखा दे कोई. बिल्कुल, आप खिला ही नहीं पाएंगे इस अमाउंट में जो है ना, अपनी फैमिली को खिला नहीं पाएंगे, पढ़ा नहीं सकेंगे और इलाज वगैरह तो भूल ही जाए, कुछ नहीं हो पाएगा. तो ये मिनिमम वेज वैसे ही जो है ये गलत लगती है कि ये कैसे पॉसिबल कैसी है. बिल्कुल आप अपने खर्चे देख के फिर मिनिमम वेज का तयन करते हैं. और ये लेबर के तहफ़्फ़ुज़ का जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो पहले तो उन्होंने फिक्र की, मासिस की, और उसके बाद लेबर का तहफ़्फ़ुज़, उसको डेली वेज कितना मिल रहा है, उसकी अपनी सिक्योरिटी है या नहीं है, ये सारे ये सोचते हुए तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने नहीं कि इस वक्त ये हालात होंगे लेबर के कि जहाँ बच्चे भी, चाइल्ड लेबर भी हो रही है, मजबूर हैं लोग. चाइल्ड लेबर के खिलाफ हम बात करते हैं, लेकिन क्या करें, फैमिली का ब्रेड अर्नर है वो बच्चा जो जाके मैकेनिक की दुकान पे काम कर रहा है, करना पड़ रहा है उसको. तो खैर लेबर डे पे क्या दुखी दिल के साथ बात कर रहे हैं. दुनिया भर में जो आपका बेसिक लेबर है, इलेक्ट्रिकल काम, आपके कंस्ट्रक्शन के काम, आपके प्लम्बिंग के काम, उसकी बड़ी इज्जत है. अरे वो उसकी इतनी इज्जत है और वो इतना कमाते हैं माशाल्लाह के कंफर्टेबल रहते हैं, अच्छे खासे उनके घर होंगे, उनके बड़ी जबरदस्त इनकम होती है और वो एज अ करियर लिया जाता है. हमारे यहाँ नहीं. हमारे यहाँ ये कि अगर आपके पास ये सारी ये हुनर है, स्किल है, ट्रेनिंग है, फिर उसके बावजूद जो है एक अच्छा लिविंग स्टैंडर्ड मुश्किल लिविंग स्टैंडर्ड इज्जत कोई नहीं है. वो अपनी उजरत अगर मांगने जाता है तो उसको झिड़क दिया जाता है, ऐसे जैसे कि उधार लेने के लिए आया वो. तो खैर ये चीज़ होंगे. अच्छा, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे, मजीद भी बात करेंगे हम, और इस्लामाबाद और लाहौर से ज़ाहिर पेपर्स भी होंगे. एक और ख़बर आपको देते हैं और अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए. चीन के शहर सानिया में पाक बहरिया की पहली इंगो क्लास मरीन PNS इंगो की कमिश्निंग तकरीब का इनेकाद किया गया और उसमें सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की है. तकरीब में पाक बहरिया, वो फुटेज आप दिखाइए, पाक बहरिया के जिद्दत में, यानी हम कहते हैं ना कि हम हमेशा अपने दिफा के लिए स्टेट ऑफ द आर्ट हमारी टेक्नोलॉजी है, तो इसमें बड़ा संगे मील इसको बताया जा रहा है. नेवी की तरफ से आजकल बहुत अच्छी खबरें आ रही है रोज. बिल्कुल ऐसे ही, तो इसके बारे में हम डिटेल्स देंगे. अच्छा, फिर और कुछ इंटरनेशनल सिनेरियो से बता दें जरा आप खबरें. इंटरनेशनल ना पूछो भाई, ट्रम्प साहब जो है और कुछ अजीब से अजीब तर होते जा रहे हैं. स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को वो चाह रहे हैं कि स्ट्रेट ऑफ ट्रम्प उनको मतलब नाम रख दिया जाए. कोई पार्क है ये? कोई हाउसिंग सोसाइटी है ये कि आप जो है अपना नाम रख लेंगे? कोई यूनिवर्सिटी, कोई कौन है ये? कोई सिनेमा है?
कैसे जो है कि मतलब लग ये रहा है कि अब अमेरिका और इजराइल जिस चीज पे उनका दिल आ जाए वो उस पे कब्जा कर लेंगे। मकसद खुल के सामने आ गया इस बात से, मुझे लग रहा है कि सारा ये जंग का स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को कैप्चर करना था। अब ऐसा ही कुछ लग रहा है। और इसके अलावा ये कि अब टेंशंस फिर से बढ़ गई हैं, फ्यूल प्राइसेस ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है एक्सीलेट कर गई हैं। और क्यों? इसलिए क्योंकि फिर से अब जी मूड हो गया यूएस का कि नहीं जी अटैक करना चाहिए, तैयारी पकड़ो जरा। अच्छा, और बराबरी अब हम बिल्कुल बराबरी लेकर हम कहते हैं ना कि हर चीज में बराबरी होनी चाहिए, तो बिल्कुल बराबरी हो गई है, लेकिन किस चीज में हुई है? पेट्रोल और डीजल में 400 रुपए हो गए दोनों। अच्छा, ये बराबरी तो हो गई भाई, देखें ना यार, ये तारीफ बात है, साथ साथ आगे इक्वल राइट्स। पेट्रोल डीजल बराबर हो गया, 6 रुपए 51 पैसे महंगा हुआ। कल आप लाइन में लगे थे? लाइन में मैं नहीं लगा, क्योंकि मुझे ये है कि 2-3 दिन ही तो चलेगा और फिर होना क्या है उसके बाद, फिर वही ख्वारी है, तो लाइन में लग के एक अलग ख्वारी और उसके बाद 3 दिन बाद कितना पेट्रोल भरवा लेंगे? एक ही टंकी फुल हो सकती है, तो आपकी एक दिन ही जो बेचारी बचत होगी वो होगी, उसके बाद कहाँ स्टोर करेंगे? पर्स में आता नहीं, पानी की बोतल में भी नहीं आना, क्या पेट्रोल हम कहाँ स्टोर करें? ये भी बड़ा मसला है। तो इसलिए एक टंकी का ही थोड़ा सा आराम हो सकता है। कहीं तो रुक जाए भाई, तो कुछ तो रोक दें। प्राइस हाइक करते जा रहे हैं, कहीं तो रुक जाएं। और हम इस पर डिस्कस भी करेंगे कि ठीक है जी, ऑल ओवर प्राइसेस ऑल ओवर द वर्ल्ड बदलती हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान में ज्यादा नहीं बढ़ जाती? कुछ ज्यादा बढ़ जाती? फिर सब्सिडी बढ़ाएं आप, मैं ये कहता हूँ फिर सब्सिडी आप ज्यादा बढ़ाएं, बाइकर्स को और उनको सब्सिडी ज्यादा बढ़ाएं, है लेकिन और बढ़ाएं, है तो लेकिन और बढ़ाएं। अच्छा जी, तो ये सारे और भी मजीद खबरें रह गई, लेकिन हमारे गेस्ट भी हमारे साथ हैं, और जरा इंटरनेशनल जो मामला चल रहा है, जो अपनी ख्वाहिश का इजहार अब कर ही दिया है और लग रहा है कि यही उनकी ख्वाहिश थी, इसकी वजह से उन्होंने सब कुछ किया है। सैयद मोहम्मद अली साहब ने ज्वाइन किया, डिफेंस एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग जी, वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। जनाब अली, बस वो इजहार कर दिया उन्होंने कि स्टेट ऑफ ट्रम्प होना चाहिए, और मैं तो इसको लुकिंग फॉरवर्ड टू कैप्चर इट। जी बिल्कुल। देखें, बात यह है कि सदर ट्रंप, आप जानते हैं कि सियासतदान होने के साथ साथ एक बड़े कोना मश्क बिजनेस टाइकून भी हैं, और उनका एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से भी एक बड़ा गहरा ताल्लुक़ रहा है। तो आप देखें कि उनके जो ट्वीट्स हैं वो बहुत से लोगों के लिए बड़े परेशान कुन होते हैं, लेकिन बहुत से लोगों के लिए वो दिलचस्पी का बायस भी होते हैं और हैरानगी और परेशानी का बायस भी होते हैं। देखें, ये डेफिनेटली उन्होंने इससे पहले जो है, आपको याद होगा कि कैरेबियन को भी उन्होंने कहा था कि ये गल्फ ऑफ ट्रम्प है। अभी इन्होंने गल्फ ऑफ हॉर्मुज़ के बारे में ये बात की है। तो बात ये है कि देखें, वो इसके ज़रिए से अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को भी पैगाम दे रहे हैं कि जनाब मैं बड़ी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ में हूँ और हम जंग जीत चुके हैं, और साथ ही साथ ईरान को भी एक नफ्सियाती और सफारती दबाव डालने की कोशिश है। लेकिन हकीकत ये है कि मैं समझता हूँ कि वो ये जान चुके हैं कि जो फौज कशी है उसके ज़रिए से ईरान में एटमी प्रोग्राम का ख़ात्मा या उनकी हुकूमत का ख़ात्मा, दोनों जो है अहदाफ अमेरिका ने हासिल नहीं किए हैं। और उसका सबसे बड़ा सबूत आपने देखा कि अभी परसों जो यूएस कांग्रेस में हियरिंग हुई आर्म सर्विसेज कमेटी की, उसमें अमेरिकी वज़ीर दिफा को बड़ी तुंद व तेज़ सवालात और तनकीद का सामना करना पड़ा। तो इससे ये साबित होता है कि वहाँ की कौम और जो बाशऊर लोग हैं वो इस बयानिए को में दिलचस्पी तो लेते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि वो इससे मुत्तफिक भी हों। तो इसको सियासी और सफारती तनाजुर में समझना चाहिए। इसका जवाब जो है ईरान के वज़ीर ख़ारजा ने भी एक ट्वीट के ज़रिए से दिया था। उन्होंने कहा जी 400 साल पहले जो है हमने इसको पुर्तगीज़ से आज़ाद कराया था, और उस वक्त से ये ईरान ही के कंट्रोल में है। दुनिया की कौमें और पावर्स आती जाती रहती हैं, हम यही हैं। लेकिन क्या ये पॉसिबल भी है कि थ्रू आपके नेवल अटैक से, ग्राउंड अटैक से, कैसे अगर यूएस लेना भी चाहे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, तो वो ईरान तो कहता है कि ये इम्पॉसिबल है उनके लिए, लेकिन एक्चुअली आप बताएं कि कैसे पॉसिबल है जो ट्रम्प? देखें, तीन अंदाज में इस चीज़ को समझा जा सकता है, बैनुल-अक़वामी कानून के एतबार से, फौजी एतबार से, सिफारती एतबार से। देखें, पहली बात यह है कि जो आबनाए हॉर्मुज़ है, इसका जो तंग तरीन जो पार्ट है, जो हिस्सा है, वो तकरीबन 21-22 किलोमीटर चौड़ा है, और 12 किलोमीटर की जो टेरिटोरियल वाटर की टेरिटरी है वो ईरान की है, और दूसरी जानिब ओमान की है। और आप चूंकि खुद भी रही हैं मशरिक़ वस्ता में, तो आप जानती हैं कि इसीलिए ईरान भी चाहता था, ईरान के वज़ीर ख़ारजा भी हाल ही में ओमान भी गए, क्योंकि ईरान और ओमान दोनों जो हैं गल्फ ऑफ हॉर्मुज़ के ऊपर अपनी एक तरह से कंट्रोल को एक आलमी कानून के मुताबिक हक समझते हैं, और आलमी कानून इसको रिकॉग्नाइज भी करता है। तो अगर इसको कोई
دوسرا ملک فوجی جارحیت کے ذریعے سے قبضہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ڈیفینیٹلی وہ عالمی قانون کی بھی خلاف ورزی ہوگی اور ایران اور عمان مل کر اس کی مخالفت بھی کریں گے. اور تیسری بات یہ فوجی اعتبار سے اس کا ہونا آج کے دور میں بہت مشکل ہے. پہلے جو بڑی طاقتیں تھیں آپ کو یاد ہوگا جس طرح برطانیہ نے قبضہ کیا سوئس کنال پہ, یا پھر آپ نے دیکھا کہ پرتگال نے قبضہ کیا آبنائے ہرمز پہ, تو اس زمانے میں بہت بڑی نیویز اور پرانے دور کے ہتھیار تھے. آج کے دور میں ایران کی حکمت عملی بالکل واضح تھی کہ جو حصہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے اس کو انہوں نے آبی سرنگیں یعنی کہ جو نیول مائنز ہوتی ہیں, سی مائنز ہوتی ہیں, وہ لگا کے بند کر دیا. اب ہر جہاز کی مجبوری ہے, چاہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک کا جہاز ہو, کہ وہ ان کے ٹیریٹوریل واٹرز میں سے گزرے. تو اگر پھر آپ دیکھیں کہ امریکی بحریہ اور فوج نے بھی امریکی قیادت کو بتایا کہ اگر یہ 3 ایئر کرافٹ کیریئرز کے کیریئر بیٹل گروپس اس وقت موجود ہیں مشرق وسطیٰ میں, اگر یہ ان تینوں کو بھی ڈپلوائے کر دیں تو ان کی ولنریبلٹی بڑھ جاتی ہے. اس کے ذریعے سے آبنائے ہرمز کو خالی نہیں کرایا جا اسٹریٹجک جو اس کی لوکیشن ہے وہ نہیں ہے. محترم مجھے یہ بتائیے کہ انرچ یورینیم کا مسئلہ بڑا اہم ہے اور سربراہ IAEA کا بیان اس سلسلے میں بہت اہم ہے. انہوں نے کہا کہ 440 kg کا 60% انرچ یورینیم موجود ہے ایران کے پاس, اور وہ یہ بھی بتا رہے ہیں کہ 200 kg اس میں اصفہان میں ہو سکتا ہے. اور پھر اس سے متعلق سپریم لیڈر کا بھی بیان آ گیا کہ ہم اس کا دفاع کریں گے, امریکی تھنک ٹینکس کا بھی بیان آ گیا کہ ہم نے کرنا ہے, اور گراؤنڈ فورسز کی بھی کوئی بات ہو رہی ہے. اس پر ذرا سی آپ اپنا تجزیہ دیجیے. دیکھیں ایران کے ایٹمی پروگرام کو 3 اعتبار سے سمجھا جا سکتا ہے. بین الاقوامی قانون کے مطابق چونکہ ایک انٹرنیشنل ٹریٹی ہے, نان پرولیفریشن ٹریٹی, ایران اس کا سگنیٹری ہے. اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران نے اپنا رائٹ اس ٹریٹی کے تحت کہ وہ ایٹمی ہتھیار بنائے گیو اپ کر دیا ہے, اور اس کے عوض انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی نے اس کو یہ حق دیا ہے کہ وہ انریچمنٹ کر سکتا ہے ایک محدود حد تک. لیکن آپ کو یاد ہوگا جو 2015 میں JCPOA یا ایران نیوکلیئر ڈیل کا معاہدہ ہوا تھا, اس کے تحت 3.67% تک انریچمنٹ کی اجازت ایران کو دی گئی تھی. لیکن پہلی پریزیڈنسی میں جب صدر ٹرمپ اس سے نکلے تو اس کو ایران نے بھی جواز بنایا اور 60% تک انہوں نے انریچ کیا. اب یہ حقیقت ہے جس کا آپ نے صحیح اعادہ کیا کہ تقریباً 440 کلو 60% انریچ یورینیم ان کے پاس موجود ہے. لیکن دیکھیں بنیادی سوال یہاں پہ یہ ہے کہ پچھلے سال بھی امریکہ نے حملہ کیا ایران کے ایٹمی تنصیبات پہ, اس سال بھی کیا اور وکٹری بھی کلیم کی. تو اگر وہ ایران کی سوچ یہ ہے کہ جناب اگر فوجی ذرائع سے آپ اس کو تباہ کرنے میں یا حاصل کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں تو ہم آپ کو پلیٹ میں رکھ کے سفارتی ٹیبل پہ کیسے آپ کے حوالے کرتے ہیں. تو بات دراصل یہ ہے کہ ایران یہ سمجھتا ہے کہ اگر آپ کی کوشش ہے کہ اس کو تباہ کر دیا جائے یا اس پہ قبضہ کر لیا جائے, تو یہی اگر امریکہ کے مقاصد ہیں تو ایران ڈیفینیٹلی اس سے اگری نہیں کرے گا. ہاں یہ ممکن ہے کہ وہ اس کو ڈاؤن بلینڈنگ کے ذریعے, ڈاؤن بلینڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ اس کی انریچمنٹ لیول کو ٹیکنیکل پروسیس کے ذریعے سے کم افزودگی کے لیول پہ لے آیا جائے اور اس کو IAEA کے سیف گارڈ کے اندر رکھا جائے. لیکن اس کے عوض بھی ایران یہ گارنٹی مانگے گا کہ اس کے خلاف کوئی فوجی جارحیت نہ کی جائے اور اس پہ جو معاشی پابندیاں ایٹمی پروگرام کی وجہ سے لگی ہیں ان پہ بھی نظر ثانی کی جائے. جی اچھا, یہ بتائیے گا, یہ امریکن جو ہے اخبار کہہ رہا ہے کہ منصوبے بن رہے ہیں کہ ایران پہ جو ہے بہت سخت حملے جو ہیں کرنے ہیں US نے ایک بار پھر, اور تہران میں کل ڈرونز جو ہیں وہ بھی انہوں نے پکڑے ہیں, انٹرسیپٹ کیے ہیں, جو پتہ نہیں اسپائی ڈرونز تھے, کیا مقصد تھا ان کا, اس کے بارے میں بتائیے گا. دیکھیے جو اسپائی ورلڈ ہے وہ تو ہر وقت جاری رہتا ہے. امریکی سیٹلائٹس ہیں, امریکی اسٹیلتھ ایئر کرافٹ ہیں, امریکی ڈرونز ہیں, یہ تو ہر وقت میں سمجھتا ہوں ایران کی قیادت, فوجی نقل و حمل, تیاری, ایٹمی پروگرام پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جنگ اور امن میں بھی کوئی فرق نہیں ہے. لیکن جو بات ہے دباؤ ڈالنے کی, میں سمجھتا ہوں ان کی حکمت عملی ڈیفینیٹلی ہے, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ابھی حال ہی میں جو جنگ ہوئی ہے اس کے نتیجے میں بھی صدر ٹرمپ پہ عالمی سطح پہ بھی اور داخلی سطح پہ بھی دباؤ بہت بڑھ گیا ہے. ریپبلکنز کو تنقید کا سامنا ہے ڈیموکریٹس کی جانب سے, اور آپ نے دیکھا کہ نیٹو کے جو مغربی طاقتیں ہیں خصوصاً برطانیہ, فرانس, اٹلی, جرمنی, یہ سب
صدر ٹرمپ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں اور سفارتی سطح پہ بھی وہ تنہا ہو چکے ہیں. اور جی وہ ان کو تو خیر فرق ہی نہیں کوئی پڑتا, لیکن کوشچن اگین کہ ڈو یو تھنک کہ دے ول اسٹرائک اگین, دوبارہ سے حملے شروع ہو جائیں گے ایران پہ؟ میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں اصل میں وقت جو ہے اور جغرافیہ ایران کی سائڈ پہ ہے, طاقت اور دفاعی قوت جو ہے وہ امریکہ کے سائڈ پہ ہے, لیکن ان کے پاس وقت زیادہ اس لیے نہیں ہے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اکتوبر میں ان کے مڈ ٹرم الیکشنز بھی آنے والے ہیں, اور اکتوبر میں ہی اسرائیل کے جو بنجامن نیتنیاہو صاحب ہیں ان کے بھی الیکشنز آنے والے ہیں. اور ان دونوں کو ان کی سیاسی پریشانی یہ ہے کہ جناب اگر اس میں ہم نے فتح اور اپنے مقاصد حاصل نہیں کیے تو صدر ٹرمپ اور نیتنیاہو دونوں جو ہیں ان کا سیاسی وہ کیسے جسٹیفائی کریں گے سارے اقدام کو. لیکن اسی یہیں سے ڈاٹس اگر کنیکٹ کریں تو مجھے بتائیں کہ ایران کا یہ بیان بھی بڑا اہم ہے جو کل آیا کہ جلد ایک ایسا ہتھیار سامنے لائیں گے ہم جس سے دشمن شدید خوفزدہ ہوگا اور جس سے وہ خوف رکھتا ہے, اور یہ کہ بالکل قریب ہے وہ ہتھیار ان کے, انہیں ہم ایسا سرپرائز دیں گے. تو یہ کیا انڈیکیٹ کرتی ہے چیز؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ ابھی بھی ان کے سابق رہنما کا جو فتویٰ ہے ایٹمی ہتھیاروں کے حرام ہونے کا وہ موجود ہے, اور موجودہ جو ان کے سربراہ ہیں انہوں نے اس پہ کوئی نظر ثانی کا اعلان نہیں کیا ہے. دوسری جانب یہ ہے کہ میں نے جس طرح گزارش کی کہ نان پرولیفریشن ٹریٹی کا وہ پابند ہے اور وہ اس نے سائن کی ہوئی ہے کہ ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنائیں گے. اگر ایران ان دونوں چیزوں کو وائلیٹ کرتا ہے تو داخلی سطح پہ اور عالمی سطح پہ اس کے خلاف مزید سخت پابندیاں اور آئسولیشن کا اس کو سامنا کرنا پڑے گا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک جو بات کی جا رہی ہے بہرحال عین ممکن ہے کہ وہ اس سے زیادہ مہلک, مؤثر اور بڑے پیمانے پہ تباہی پھیلانے والے میزائل کی جانب نشاندہی کی جا رہی ہے, کیونکہ دیکھیں ایران کے پاس بڑے مہلک بیلسٹک اور کروز میزائلز موجود ہیں جس کا تمام تر لیٹسٹ میزائل ڈیفنس سسٹم جو امریکہ اور اسرائیل کے پاس تھا اس کے باوجود ان کو نقصان کا سامنا تو کرنا پڑا ہے. تو یقینی طور پہ یہ اس کو اسٹریٹجی میں کہتے ہیں نادیہ پوسچرنگ, یہ دونوں طرف سے ایک پوسچرنگ کی جا رہی ہے تاکہ دوسرے کو دباؤ میں ڈال کے مذاکرات پہ لچک دکھانے پہ مجبور کیا جائے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ صدر ٹرمپ کو کسی حد تک یہ احساس ہے کہ اگر وہ فوجی اعتبار سے اپنے مقاصد حاصل نہیں کر سکے ہیں تو معاشی دباؤ ڈال کے یا بحری ناکہ بندی کر کے ایران کی معیشت کو اتنا نقصان پہنچایا جائے کہ اس کو اپنے سخت موقف پہ نظر ثانی پہ مجبور کیا جا سکے. تو انہوں نے اپنی اسٹریٹجی کو ملٹری اسٹریٹجی سے میں سمجھتا ہوں کسی حد تک اکنامک اسٹریٹجی سے ری انفورس کیا ہے, کیونکہ اس دباؤ کو ڈیفینیٹلی وہ زیادہ عرصے تک جو ہے برقرار رکھ سکتے. علی تھوڑا سا ذرا اس کی بات کریں فلوٹیلا شپس کی بھی جو ایک بار پھر جو ہے فلسطینیوں کی جو ایڈ کے لیے نکلی اور ان کو اریسٹ کر لیا گیا سب کو. تو یہ فلسطین کے اوپر بھی اب دنیا اس طرح سے بات نہیں کر رہی, فوکس نہیں ہو رہا. لیبنن کو بھی جو ہے اگنور کیا جا رہا ہے کہ وہاں کانسٹنٹ بامبنگ چل رہی ہے, 10 افراد جاں بحق ہوئے بھی ہیں کل کی خبر ہے. جی دیکھیں یہ اس ایران جنگ کی ایک افسوسناک کانسیکوینس یہ ہے, نتیجہ یہ ہے کہ غازہ کی جو نسل کشی ہے, فلسطین کی جو حالت زار ہے اور لبنان میں جو جارحیت اور زمین پہ قبضے کی اسرائیلی کوشش ہے اس سے کسی حد تک عالمی توجہ ہٹ گئی ہے. تو یہ بھی ایک پہلو ہے جو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے, اور بدستور عالمی برادری کے سامنے اقوام متحدہ میں جو اسرائیل کی نسل کشی کی غزہ میں پالیسی ہے یا جو قتل عام ویسٹ بینک میں جاری ہے اور جو زمین پہ قبضہ اور ہزاروں ہلاکتیں جو ہے لبنان میں ہو چکی ہیں, اس کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے, کیونکہ یہ وہ حقائق ہیں جو کہ میں سمجھتا ہوں دنیا کا کوئی بھی امن پسند ملک اور عالمی تنظیم اگنور نہیں کر سکتی ہے. جی بہت شکریہ سید نوین صاحب, آپ نے وقت یہاں پہ, اور یہ تمام بالکل صحیح ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی جب ایران جنگ نہیں ہوئی تھی یو ایس تب بھی غزہ پر حملے مسلسل ہو رہے تھے, صرف میٹنگز اور ملاقاتیں ہی تو ہو رہی تھی اس پر. یہ تو بالکل وار کرمنل تو ہے نیتنیاہو. آپ یہ دیکھیں کہ ایک تو حملہ کرنا, قبضہ کرنا, اوپر سے یہ چاہتے ہیں کہ ایسے چوک کر دو کہ کوئی بھی جو ہے فلسطینی باہر نہ نکل سکے. مطلب سب کو یہ جینیسائیڈ ہے کہ وہ ان کو مارنا بھی چاہتے ہیں, ان کی عورتوں کو, بچوں کو, بزرگوں کو, مردوں کو. یہ ایک جو obsession ہے اس پہ دنیا کو بہت پہلے جو ہے دھیان دینا چاہیے تھا
کیونکہ اس کے بعد یہ ایک ملک نہیں، اب دیکھیں باقی ملکوں کی طرف آ گئے، ہر ایک جو ہے ان کا ٹارگٹ ہے، ہر مسلم ملک ان کا ٹارگٹ ہے۔ ایک طرف جینوسائیڈ سے نفرت کرتے ہیں کہ اس کی بات بھی نہ کی جائے، ورلڈ وار میں جو ہوا تھا سب کچھ، اور دوسری طرف یہ جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے اس کو صرف نظر کر رہے ہیں، اس کو دیکھ نہیں رہے۔ کیا عجیب صورتحال ہے دنیا کی۔ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ہولوکاسٹ کی بات کرتے ہیں، خود کیا کر رہے ہیں، وہی کر رہے ہیں۔ پریشانی یہ ہے کہ اگر مزدوروں کا عالمی دن آ گیا تو ہماری دہاڑی ختم ہو جائے گی، اس دن ہم کیسے کمائیں گے اور وہ کیسے 4 پیسے لے کے جائیں گے اور بچوں کو کھلائیں گے پلائیں گے، تو یہ صورت ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ یہ سال بھی اتنا چیلنجنگ ہے کہ ریکارڈ گرمی پڑنی ہے، ابھی پیٹرول کا آپ حال دیکھ رہے ہیں، لوگوں کی سپینڈنگ جو ہے وہ زیرو ہو گئی ہے، مالز جائیں خالی ہیں، کچھ نہیں خرید رہے۔ ابھی عید ہے، لوگ کہہ رہے ہیں ہم نے سوچنا ہی نہیں بھائی کپڑے جوتے کیسے، ہاں بنیادی بیسک ضروریات پوری کریں گے یا قربانی نہیں ہو پائے گی، کون افورڈ کرے گا اس سال؟ تو یہ سال بہت سخت ہے، مل کے اپنے پلیز فالتو جو خرچے ہیں ان کو کیجئے بند، اور ایسے جو لوگ ہیں سفید پوش لوگ ہیں، لیبر کلاس ہے، محنتی لوگ ہیں، ان کی مدد کیجئے۔ اب ضروری نہیں کہ آپ کو لگے کہ کوئی آپ سے مانگ رہا ہے، بالکل غریب ہے، اس کو ضرورت نہیں۔ جی بالکل ایسے ہی آپ کے آس پاس ہر شخص کو ضرورت ہے، ہر کوئی ضرورت مند بن گیا ہے لیکن مانگ نہیں سکتا۔ بالکل ایسے ہی۔ اور آپ دیکھیں عالمی دن منانے کا مقصد کیا؟ آپ کوئی بھی مدرس ڈے مناتے ہیں، فادرس ڈے مناتے ہیں، بچوں کی برتھ ڈے ہوتی ہے، مطلب وہ پھر آپ بچوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ کر رہے ہوتے ہیں نا۔ مزدوروں کے عالمی دن پر آپ ایک دن کا ویج دے دیں ان کو، تو چلے ان کو یہ ہوگا کہ ہمارے عالمی دن پر بھائی گورنمنٹ نے کچھ ہمارا سوچا۔ صرف دن سیلیبریٹ کرنے کا، شیلٹر دیں، 2-3 چیزیں ہم ڈسکس کر رہے تھے میں اور نادیہ، شیلٹر دیں۔ ہم نے اکثر دیکھا چورنگیوں پر مزدور بیٹھے ہوتے ہیں، اس گرمی کی آپ نے بات کیا، نہ ان کے پاس شیلٹر ہے، نہ پینے کا پانی آپ ان کو دے رہے ہیں۔ چلیں یہ 2-3 چیزیں، کھانا اگر ان کو نہیں مل رہا کھانا دے دیں، لے کے تو جائیں کچھ اپنے گھر کو، اگر نہیں ملتا۔ بہت سارے ایسے ہیں، میجورٹی ایسی ہے جو بیٹھتی ہے صبح 7 بجے 6 بجے اور شام میں اٹھ جاتی ہے، ان کو نہیں ملتی وہ دیہاڑی مزدوری نہیں ملتی۔ بالکل، تو یہ دیکھیں کہ آج کے دن ہمیں کیا کرنا چاہیے اور اگلے سال کچھ کرنا ہی چاہیے ہمیں پھر۔ تو یہ پورا سال ہوتا ہے آپ کو سوچنے کے لیے، پلان کرنے کے لیے، اور سنیں ان کے مسائل کیا، ان کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ تو یہی ہم ذرا سنتے ہیں۔ لاہور سے ہمیں سمنا کمال نے جوائن کیا، اور اسلام آباد سے شیراز احمد شیرازی نے ہمیں جوائن کیا، دونوں ہمارے ساتھ ہیں، لیکن پہلے لاہور چلتے ہیں۔ سمنا بتائیے آپ کہاں پر موجود ہیں، کیا کہنا ہے اور وہاں کے جو لیبر کے جو مسائل ہیں اس پہ ہم بات کریں۔ جی بالکل، دیکھیں اس وقت میں اجرا میں موجود ہوں، جیسا کہ آج مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے، تو اسی مناسبت سے لاہور میں ریلیاں بھی نکالی جائیں گی، سیمینارز کا انعقاد بھی کیا جائے گا جس میں مزدوروں کے حقوق کے حوالے سے بات کی جائے گی، اور جو ہے عوام میں اس حوالے سے جو ہے کہ مزدوروں کا کس طرح سے خیال رکھنا ہے، اس طرح کے مختلف جو ہے سیمینارز کا انعقاد کیا جائے گا۔ چونکہ آپ جیسے کہ جانتے ہیں کہ لاہور میں گرمی بھی کافی بڑھ چکی ہے، اس تپتی دھوپ میں مزدور سارا دن جو ہے روڈ کے کنارے بیٹھتے ہیں اور اپنی مزدوری کا جو ہے وہ انتظار بھی کرتے ہیں۔ میرے عقب میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی زیادہ مزدور ہیں جو کہ اپنے اوزار لیے اچرے کی مین روڈ پر موجود ہیں، تو ہم ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ اس دن کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ مجھے کہا کہ آج مزدوروں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ سارا دن آپ لوگ روڈ کنارے کھڑے ہوتے ہیں، کام کا انتظار کرتے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ میڈم پتہ ہی بات کیا ہے، ہمیں عالمی دن سے کوئی غرض نہیں ہے، ہمیں تو روٹی ملنی چاہیے۔ صبح 6 بجے سے آتے ہیں، شام 6 بجے تک ادھر بیٹھتے ہیں روڈ کے اوپر، کام نہیں ملتا، مخیر حضرات کا بھی کوئی آ جاتا ہے، ان سب مزدوروں کو کوئی نان وغیرہ روٹی سب جھپک پڑتے ہیں جیسے بھوکے لوگ ہیں، ان کے گلے پڑنے کی۔ یہ حکومت جو ہے نا، اس نے مزدوروں کو بیڑا غرق کر دیا، کھانے کے لیے اتنی مہنگائی ہے، جیب سے اگر دیہڑی لگا کے آتے ہیں تو کھانا ہوٹل سے نہیں کھا پاتے۔ 300 روپے کا ایک ٹائم کا کھانا ہے، وہ اس سے پیٹ نہیں بھرتا، 300 روپے سے بھی اتنی مہنگائی ہو چکی ہے۔ خدا را کوئی رحم کریں، یہ حکومت سے ہماری اپیل ہے، یا تو پاکستان کی جان چھوڑ دیں۔ اچھا، یہ میرے ساتھ مزدور موجود تھے، جیسا کہ یہ کہہ رہے کہ سارا دن وہ اپنی انتظار کر رہے تھے کہ کوئی کام ان کے پاس آئے۔ مہنگائی کافی زیادہ بڑھ چکی ہے اور ان کا کہنا ہے کہ مہنگائی میں گزارا کرنا کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ جب ان کے پاس کوئی کام آتا ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ان کی محنت کے مطابق جو ہے انہیں مزدوری اور نہیں دی جاتی، جیسے کہ پیٹرول بڑھ چکا ہے، اس کی قیمتیں بڑھ چکی ہیں۔ ذرا اور لوگوں کے بھی مسائل بتائیے گا، ذرا پوچھیے گا پیچھے، ذرا اور لوگ کے بھی مسائل ہم سننا چاہیں گے۔ جی میں کہا وہ جو ذرا اور لوگوں سے بھی آپ بات کریں، ذرا ان کے مسائل بھی ہم سنیں اور ان سے پوچھیں ان کے مسائل کیا ہیں اور کیا حل چاہتے ہیں۔ 1233 پر ڈے میں کیسے گزارا کرتے ہیں؟ بالکل بالکل
اور کس طرح کی آسانیاں اور حل چاہ رہے ہیں. اچھا ان کو آواز نہیں جا رہی. اسلام آباد شیراز سے بات کرتے ہیں. شیراز جی السلام علیکم. آپ سے کیسے ہیں آپ ذرا آپ بھی پلیز اگر آس پاس اپنے جو ہیں بھائیوں سے بات کرائیں کہ ان کے مسئلے کیا اور وہ حل کیا چاہتے ہیں. ہم جاننا چاہتے ہیں ان کے مسائل کیا ہیں. دیکھیں جب بالکل جو میرے ساتھ مزدور ہیں ان سے بھی بات کریں گے، لیکن آج چونکہ مزدوروں کا عالمی دن ہے اور تیرے ہاتھوں کی مشقت سے جہاں روشن ہے میرے مزدور تیرے عزم کو تعوم سلام. ہم تو مزدوروں کا عالمی دن مناتے ہیں. اسلام آباد کی اگر بات کر لی جائے تو ایسی روم میں بیٹھ کر سیمینارز کا بھی اہتمام کیا جا رہا ہوتا ہے، لیکن میں یہاں پر ان مزدوروں کے ساتھ G9 چوک پر موجود ہوں. ان مزدوروں کو پتہ بھی نہیں کہ آج ان کا دن ہے. ان کو یہ نہیں پتا کہ مزدوروں کے حقوق کے حوالے سے کیا کچھ ہو رہا ہوتا ہے. ان کو ان کے حقوق جو ہے یہاں پر نہیں دیے جا رہے ہوتے، اور صبح سے میں یہاں پر دیکھ رہا ہوں کہ یہ مزدور یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں. ان مزدوروں سے میری بات ہوئی تو ان کا یہی کہنا تھا کہ 2 ہفتے بھی یہاں پر بغیر دہاڑی کی ہم صبح آتے ہیں رات واپس جاتے ہیں، کچھ بھی یہاں پر نہیں مل رہا ہوتا. تو ان کی زبان نہیں جانتے ہیں. میرے ساتھ یہاں پر ایک مزدور موجود ہے. یہ کہ آپ یہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں مزدوری، آج آپ لوگوں کا دن بھی ہے، کیا کہیں گے؟ مزدوری ملتی ہے کہ نہیں، اور آج کے دن کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج یکم یوم مزدور ہے اور اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ادھر بہت دنوں سے ہم بیٹھے ہیں اور کام نہیں ملتا ہے، اور حکومت کو چاہیے کہ ہمیں ریلیف دے. تو بتائیے گا گھر کا چولہا کس طرح جلتا ہے جب یہاں پر آپ بیٹھے ہوتے ہیں، کام نہیں ملتا آپ کو؟ گھر کا چولہا کیسے چلیں گے؟ ادھر بہت سے چھٹیاں ہم پہ آتے ہیں اور خرچے ہوتے ہیں کھانے کے لیے. تو ہمیں چاہیے ہمیں مطلب ادھر کام بھی بہت کم ملتا ہے. یہاں پر کام بھی بہت کم ملتا ہے. مزدوروں سے ہماری بات ہوئی اور ہم نے بہت سارے اور لوگوں سے بھی یہاں پر بات کی. تو ایسا لگ رہا ہے کہ مزدوروں کا دن تو ہے، مزدوروں کے نام پر دن تو ہے، مزدوروں کے نام پر ہوتی ہے. لوگ انجوائے تو کرتے ہیں. جی شیراز بالکل آپ ہمارے ساتھ رہیے. آپ بھی ذرا بات کرائیے گا. ذرا باقی جو ہمارے بھائی وہاں کھڑے ہیں ان سے پوچھیے ان کے کیا مسائل اور وہ کس طرح کے سلوشنز چاہتے ہیں، آسانیاں کیا چاہتے ہیں. جی سمنا کو آواز آ رہی؟ جی بالکل آپ کی آواز آ رہی ہے. ہم مزدوروں کے تو کافی زیادہ مسائل ہوتے ہیں کیونکہ وہ طبقہ ہے جنہیں لوگ دیکھتے نہیں ہیں، اور جب ہم سڑکوں کنارے بھی دیکھتے ہیں کہ جب لوگ آتے ہیں تو بحث اور تکرار کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے. مجھے بتائیے گا آپ لوگ سارا دن اپنی انتظار کرتے ہیں، کیا مسائل رہتے ہیں آپ لوگوں کو؟ ہے کوئی نہیں. جدوں سے اتنے آئے ہیں لاہور دے وچ، جدوں سے تیل مہنگا ہویا ہے نا، وسائل پانی کو نہیں گیا، جینا حرام ہو گیا، روٹی بند ہو گئی ہے، بچے بھوک مر گئے، تے کاروبار انج ہی بند کر چھڑے نے جدوں سے تیل مہنگا کیتا. ہر شے ہی مہنگائی ہو گئی. مجھے بتائیے گا آپ لوگ جب یہاں پر انتظار کر رہے ہوتے ہیں، آپ لوگ کے اوزار بھی میں دیکھ رہی ہوں، کتنی مزدوری ملتی ہے؟ کوئی کام آتا ہے دن میں؟ 1200 آتا ہے، ایک دن آتا ہے تے 3 دن نہیں آتا. تے 1200 1300 1000 ہے کم سے کم. اس ٹائم 2500 دیہڑی ہوئے تو گزارا چل رہا ہے. وہ بھی صرف جڑے 4 بچے نے نا، بیوی ہے بندہ ہے، انہوں کا مسئلے گزارا ہوتا ہے. سمنا ان سے پوچھے کام کیا کرتے ہیں یہ جو یہاں بھائی ہیں؟ آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ یہاں پر ہیں، آپ کیا مزدوری کرتے، کیا کام کرتے؟ ادھر مستریوں کے ساتھ مزدوری کرتا ہوں. مستریوں کے ساتھ مزدوری کرتے ہیں تو کتنی مزدوری، آپ کتنی دیہڑی لیتے ہیں؟ تقریباً 1500 مزدوری ہوتی ہے، لیکن دیتے 1200 ہیں 1300 ہیں. کام بھی 6 دیتے 1200 ہیں 1300 ہیں، ہوتی ہے 1500 لکھی ہوئی کاغذوں پہ. یہی تو بابا شکریہ سمنا آپ نے ہمیں رپورٹ کیا، اور شیراز آپ نے ہمیں رپورٹ کیا اسلام آباد سے. یہ بڑا مسئلہ اٹھایا نا، یہ کانٹریکٹر اور یہ جو ٹھیکیدار ہوتے ہیں نا، مڈل مین. ایک تو ویسے ہی بیچارہ مزدور مر رہا ہے، اور یہ مڈل مین سارا جو ہے نا اور پیسے بھی نہیں دیتے. اور مجھے جو یہاں مسئلہ سمجھ آ رہا ہے وہ ایک یہ ہے کہ یقین کریں عام جو گھروں میں ہم لوگ ہیں نا، ہمیں مزدور نہیں مل رہے، ہمیں لوگ نہیں مل رہے ہوتے ہیں. جی 4 دن بعد آئیں گے، 5 دن کے بعد 10 15 ہزار ہم سے پیسے لے جاتے ہیں. کوئی ایک ایسا سسٹم بنے کہ یہ لیبر جو ہیں ایک پراپر جگہ پہ ہو، رجسٹرڈ ہوں، اور ایک فون لائن ہو ان کے پاس، کوئی مینیج کرے اور ہم ان تک ڈائریکٹلی پہنچیں. یہ جو مڈل کے ٹھیکیدار بھائی ہیں نا، ان کو کرے مائنس. اور کیا. اور پھر یہ ہے کہ مزدوروں کا عالمی دن تب یاد ہوگا نا جب مزدور کو اس عالمی دن پر ریلیف ملے گا، تب یاد ہوگا نا اس کو کہ ہمارا دن ہے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں. کیپ واچنگ. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. تو ہر شخص کا یہ خواب ہوتا ہے کہ اس کا اپنا ایک گھر ہو. بالکل ایسے ہی. تو اپنے گھر کے لیے اب حکومت کا یہ انیشیٹو ہے اور اچھا ایک اقدام ہے.
अपना घर प्रोग्राम का इफ्तिताह कर दिया। जल्दी से आपको बताया था कि अपना घर है क्या। इसमें आपको कर्जे मिलेंगे हुकूमत की तरफ से और बहुत कम इंटरेस्ट पर कर्जे मिलेंगे। पहले 10 साल जो कर्जा मिलेगा वो 5% इंटरेस्ट पे मिलेगा और उसके 10 साल बाद 20 साल तक के लिए लोन मिल सकता है। तो पहले 10 साल 5% पर, अगले 10 साल फिर जो मार्केट रेट चल रहा होगा उसके ऊपर। अच्छा, कितने कर्जे मिल सकते हैं? 25 लाख मिल सकता है आपको, 50 लाख, 75 लाख और 1 करोड़ तक का कर्ज मिल सकता है। 25 लाख पर 16,000 आपकी इंस्टॉलमेंट होगी पर मंथ, 50 लाख पर 33,000, 75 लाख पर 50,000 और 1 करोड़ पर 66,000 आपकी इंस्टॉलमेंट होगी। और जनाब 10% आपको, जितना आप लोन ले रहे हैं किसी भी घर बनाने के लिए या फिर आप ज़मीन लेने के लिए, तो उसका 10% आपको, यानी 1 करोड़ अगर आप ले रहे हैं तो 10 लाख आपको पे करने पड़ेंगे। और ये देखिए कितना अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि जब अपना घर बनाने पे आते हैं बड़ा मुश्किल हो जाता है कि एक लमसम एक अमाउंट हो। और 16,000 की अगर बात की जाए, अगर आप 25 लाख में कर्जा लेते हैं तो इससे ज़्यादा तो रेंट दे रहे होते हैं आप लोग जी। तो आप सोचें कि वो रेंट की अमाउंट जाएगी आपके अपने घर में। बिल्कुल। तो घर आप खरीद लें या घर आप बना रहे हो, ये गवर्नमेंट की तरफ से बड़ी आसानी हो गई और उसका ज़रूर फ़ायदा। अच्छा, HBFC से हाउस बिल्डिंग फाइनेंस कॉर्पोरेशन से आपको ये लोन मिलेगा और इस्लामिक और कमर्शियल बैंक जो हैं उनसे भी लोन मिलेगा। ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। आपके पास ID कार्ड होना चाहिए और इससे पहले आप पे कोई डेप्ट, यानी आप मकरूज ना हो, यानी कोई लोन आपके ऊपर ना हो। तो फिर ये कि इसके साथ साथ जो खरीदेंगे वो तो देखेगा और डिजर्विंग लोगों को मिलेगा। ये नहीं कि जो अफोर्ड कर सकते हैं, बहुत घर हैं, इसकी भी उन्होंने शराइत रखी है ताकि हकदार जो है उसको ये मिले। और इसके लिए अरबों जो हैं रुपीस जो हैं वो इसके लिए जो गवर्नमेंट ने रखे भी हैं। तो आई थिंक माशाल्लाह बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है। अभी इसका ज़रूर प्लीज़ फ़ायदा उठाएं, क्योंकि क्या होता है वक्त गुजर जाता है, बाद में आप रियलाइज़ करते हैं अरे क्या ज़रूरत है, चलो देखेंगे। नहीं, आज ही अपना घर बहुत ज़रूरी है सबके लिए। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। कीप वॉचिंग। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गुड मॉर्निंग एवरीवन। जी ज़ुहैब, बड़ी ही डिस्टर्बिंग न्यूज़ है हमारे कुछ पाकिस्तानी भाइयों को लेके। जी बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन ये कि हुकूमत अब एफर्ट्स कर रही है और हुकूमत ने पाकिस्तानी शहरियों की महफूज वतन वापसी के लिए ताउन फराहम करने की यकीन दहानी करा दी है। और पाकिस्तान ने सोमाली हुकूमत के साथ 10 पाकिस्तानियों के अगवा का मामला भी उठाया। वफाकी वज़ीर बहरी उमूर ने ये सोमालिया सफ़ीर को इस सिलसिले में मरासला भी भेजा है, जिसकी सोमाली वज़ारत ख़ारजा ने वसूली की तस्दीक भी की है और कहा है कि हम बगौर इसका जायज़ा लेंगे और हर सूरत हम ताउन करेंगे ताकि पाकिस्तानी वापस आ सके। सोमाली पायरेट्स हैं जो इन्होंने हाईजैक किया है शिप को, उसमें जो हमारे पाकिस्तानी 10 से ज़्यादा पाकिस्तानी, 10 से ज़्यादा, और उसमें एक इंटरनेशनल उसमें क्रू था, लेकिन हमारे पाकिस्तानी 10 भाई हमारे लिए बहुत कीमती हैं। उनकी सेफ्टी, उनकी जानें और उनकी फैमिलीज बहुत परेशान है। बिल्कुल ऐसे कराची से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी शामिल हैं इसमें और बड़ी कंसर्न है वो फैमिली। और एक जज्बाती पैगाम भी आपने सोशल मीडिया पर वैसे भी देखा होगा कि वो कह रहे हैं कि हमारी जान बचाई जाए और वो जिस मुश्किल हालात में वहाँ पर हैं। तो हमारी नुमाइंदा जमजम सईद एक फैमिली के ही साथ मौजूद हैं कराची में उनसे बात करेंगी। जी जमजम, ज़रा बात कीजिए, क्या कंसर्न्स हैं, क्या उनके राब्ते अभी तक हुए हैं और खैरियत से मुताल्लिक क्या अपडेट है? और ये किसकी फैमिली है, ज़रा उनके बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल, देखिए सोमालिया के करीब जो है बेरी कज़ाकों के हाथों यरगमाल बनने वाले सैयद काशिफ उमर के घर इस वक्त मैं मौजूद हूँ और तकरीबन 10 रोज़ गुजर गए हैं। इस वक्त उनकी अहलिया मेरे साथ मौजूद है और जाहिर सी बात है कोई ख़बर नहीं, कुछ भी नहीं, ना खा ना पी रहे हैं, ना सो रहे हैं। 4 बच्चे हैं जिनमें सबसे जो छोटी बेटी है उनकी उम्र 2 साल की है और उसके बाद 4 साल की बेटी है और सबसे ज़्यादा अपने बाबा को याद करके रोती हैं, क्योंकि जब बाबा इनके शिप पर जाते हैं ना तो कई दिन जो है बच्ची सही से सो नहीं पाती, अपने बाबा को याद करती थी और अब बाबा की कोई खबर नहीं है। तो उनकी अहलिया से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहना चाहेंगी, आखिरी बार क्या राब्ता हुआ, क्या बात हुई थी आपकी काशिफ से? जी हमारा रब्ता 23 अप्रैल को हुआ था और बस उन्होंने यही हमें सबसे पहले यही बताया था कि जहाज़ हाईजैक हो गया है और बस बहुत परेशान है और यही सिर्फ इतनी सारी यही बात हो रही, क्योंकि इतनी ज़्यादा बात करने दी भी नहीं गई थी, बस 5-10 मिनट के लिए उनसे बात करने ही दी थी। तो कितने बच्चे याद करते हैं? बच्चे बहुत याद करते हैं, बेटियां बहुत याद करती हैं। क्या कुछ कहना चाहेंगी आप? हमारे तो 10 दिन हो गए, क्योंकि अभी तक हमारे पास कोई ऐसा, हम सबसे पहले अंसार बर्नी साहब के पास गए, गवर्नर से उनके पास गए, सबके पास दरवाज़ा खटका रहे हैं क्योंकि कोई हमारी मदद कर ले।
میں سب سے گورنر پاکستان سے شہباز شریف سے, جنرل منیر صاحب سے سب سے اپیل کرتی ہوں, جتنے بھی حکومت کے اہلکار ہیں سب جتنے بھی ہیں ہماری مدد کریں, ہمارے جتنے بھی پاکستانی وہاں پھنسے ہوئے ہیں جتنے ان کی مدد کریں, ان کو رہا کیا جائے. بالکل, دیکھیے ہیڈ آف دی فیملی وہ والد صاحب تھے, اب وہ 10 دن ہو گئے رابطہ نہیں ہے. انہوں نے آخری کال میں آپ سے یہ کہا تھا کہ کھانا جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, مدد کی جائے. مدد کے لیے جو ہے آپ میڈیا سے رابطہ کریں, آپ جو ہے اعلیٰ حکام سے بات کریں. تو اب ظاہر سی بات ہے جب گھر پہ آپ کھانا دیکھتی ہوں گی تو آپ کو ان کی یاد آتی ہوگی کہ ان کے پاس لاسٹ کال میں یہ کہا گیا تھا کہ کھانے کو کچھ نہیں ہے. یہاں ہم کھانا ہی نہیں کھا پا رہے, ہم کھانا کیا دیکھیں, یہاں ہم کھانا پینا سب ختم ہو گیا, نہ بچے کھا رہے نہ ہم کھا رہے ہیں. اب میں امی ابو تک نہیں کھا رہے, کوئی بھی کھانا نہیں کھا پا رہا صحیح طرح. ان سے یہ پوچھیں زمزم ان سے یہ پوچھیں کہ یہ جو آفیشل سے ابھی تک کوئی رابطہ ہوا ہے, ان کا وہاں صومالی حکومت سے تو رابطہ ہوا ہے اور یقین دہانی بھی کرائی گئی ہے. صومالی حکومت کیسے رپورٹ کری ہے, واقعہ ہوا کیسے؟ ہاں بالکل. اچھا یہ بتائیے گا آپ کا کسی آفیشل سے کوئی بات ہوئی ہے کسی قسم کی, کہ کوئی رابطہ ہوا ہے, کسی قسم کا کوئی مذاکرات چل رہے ہیں یا کچھ آپ کو کچھ بتایا گیا ہے؟ ہمیں حکومت سے تو ایسا کوئی بھی کسی کی کال نہیں آئی ہے کہ بات ہوئی ہے, نہ ہمیں سب سے پہلے انصار بنی صاحب نے ہی ہمارے صرف وہی رابطے میں ہیں ہمارے پاس, کیونکہ وہی کہہ رہے ہیں کہ ہماری مذاکرات چل رہی ہے, رابطہ ہوا ہے لیکن وہ آفیشیل ہے, لیکن وہ ابھی کچھ پتہ نہیں ہے, لیکن بات چیت چل رہی ہے. شپ کے ذریعے سے مطلب کہ کوئی ایسا ہے نہیں کہ آفیشیل جنہوں نے آپ سے خود رابطہ کیا اور بتایا؟ نہیں 23 کو جو بات ہوئی ہے وہ کیا ہوئی, دوبارہ بتائیں زمزم. 23 تاریخ کو جو بات ہوئی ان کی وہ کیا بات ہوئی؟ آپ کی جو 23 تاریخ کو آخری بات تھی وہ کال پر آپ کو یاد ہے پراپر کہ کیا کیا بات کہی تھی آپ کے ہسبینڈ نے؟ بعض صرف 5-10 جو قزاق ہیں انہوں نے 5-10 منٹ کے لیے انہیں فون دیا تھا بات کرنے کے لیے کہ اپنے فیملی سے بات کر لے, اور انہیں یہ بتائیں کہ ان سے وہاں اپنے گورنمنٹ سے اپیل کرے. بس انہوں نے اپنی خیریت بتائی اور بچوں کی بس خیریت پوچھی اور بس بولا اپیل کرنے کو بولا ہے کہ کیا اپیل, کوئی ڈیمانڈ؟ وہی ان کی ڈیمانڈ کیا ہے ان ہائی جیکٹس کی, ڈیمانڈ کیا ہے؟ تیل تو تھا اس ویسل میں, تیل رکھ لیں بھئی, لوگ چھوڑیں. مدد کرنے کو بولا ہے کہ ہماری مدد کرے کہ ہمیں جلد سے جلد یہاں سے رہا کیا جائے. صرف اتنا ہی کہا تھا, کھانا ختم ہونے کا؟ جی کیا بہت مشکل میں ہے, ٹارگٹ پہ رکھا ہوا ہے. ٹارگٹ پہ بھی رکھا؟ جی ٹارگٹ پہ بھی رکھا ہوا ہے, اور بہت زیادہ یہی دیکھیں بات کرانے کا تو مقصد یہ ہوگا زمزم کہ وہ یہ پتہ چل جائے کہ کہاں پر ہیں, صومالی قزاقوں کے پاس ہیں, لیکن اس کے آگے بھی تو کوئی بات ہوئی ہوگی نا. اگر مقصد تیل تھا اس شپ میں, وہ ٹرانسپورٹ ہو رہا تھا, وہ لے لیں تو بھی ان کے یہ کرو کو تو چھوڑے, 17 لوگوں کا کرو جس میں 10 پاکستانی. نہیں, آس پاس وہ کھڑے ہوئے تھے اس لیے وہ بات نہیں کر پا رہے تھے. ان کے والد صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں, کاشف عمر کے, ان سے بات کرتے ہیں کہ سفید بال ہو چکے, ظاہر بزرگ ہیں ان کے والد, ان سے بات کریں گے. سر یہ آپ بتائیے گا کہ آپ کے بیٹے جو ہے 10 دن سے جو آپ راہ تک رہے ہیں اپنے بیٹے کی, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں صرف زیادہ سے زیادہ فلم ماشا آصف منیر سے اور وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے بیٹے کو بازیاب کرایا جائے, اور حکومت کا کوئی نمائندہ ہم سے رابطہ کرے تاکہ ہمیں تسلی ہو. اور گئے کہاں تھے زمزم, یہ بتائیں کہ گئے کہاں تھے؟ جاب کرتے ہوں گے اوبیسلی شپ پر, کہاں جا رہے تھے, ڈیسٹینیشن کیا تھی ان کی؟ اچھا یہ میں ان کی والد سے پوچھتی ہوں. اچھا ظاہر سی بات ہے جب بھی وہ جاتے ہوں گے, مشن پہ جاتے ہوں گے, جاب پہ جاتے ہوں گے, تو وہ بتا کے جاتے ہوں گے کہ آیا اس مرتبہ ان کی پوسٹنگ کہاں ہوئی ہے یا کہاں پر جا رہے ہیں. تو یہ لاسٹ ٹائم آپ کو بتا کے گئے, کیونکہ آپ نے مجھے یہ کہا تھا کہ چاند رات کو وہ آئے تھے اور پھر عید کے 1 ہفتے بعد وہ چلے گئے تھے. تو عید کے 1 ہفتے بعد جب انہیں کال آئی تھی تو اس مرتبہ ان کی پوسٹنگ کہاں ہوئی؟ یہ کیا کہتے ہیں, عمان سے چڑھے تھے, اور یہ عمان وہاں سے چڑھے تھے کیونکہ ان کے پاس جاب کال آ جاتی ہے. جب یہ سی وی جب دیتے ہیں تو کال آ جاتی ہے جہاز سے نا, کمپنیوں سے کال آتی ہے, تو ان کے پاس کمپنی سے کال آئی تھی, تو یہ ان کو یہ چڑھا گیا تھا عمان سے. اچھا عمان کی طرف؟ جی عمان سے یہ چڑھے تھے. اچھا صحیح, اور یہ بھی پوچھیں کہ دیگر جو 10 پاکستانی ہیں وہ دوستی ہوں گے, ان کے ساتھ کولیگز ہوں گے, کوئی ان کا رابطہ ہوا ہے ان کی وائف کا ان کے ساتھ کہ وہاں کوئی میسج آیا ہو یا کال پہ بات ہوئی ہو؟ باقی کے جو ان کے دوست تھے ان کا کوئی رابطہ ہوا ہوگا, ظاہر سی بات ہے سارے کولیگز ہوں گے جو وہاں پر موجود ہوں گے, ان میں سے کسی کا رابطہ ہوا اپنے گھر والوں سے؟
جی جی وہ جو فیملی ہیں 10 فیملی ہیں جو ہیں پاکستانی وہ سب ہمارے رابطے میں ہیں کیونکہ ہم سب نے ایک ہی چل رہے ہیں ہر جگہ جو جا رہے ہیں ہم ایک ہی جگہ جا رہے ہیں ہر جگہ جا رہے ہیں ساتھ فیملی ہمارے ساتھ ہے ساری ساتھ ہے تو سب کے سب کو جب کال آئی گھر پر 10 کے 10 کو تو یہی بولا گیا آخر میں کہ مدد کی جائے کھانا ختم ہو گیا یا اور بھی کوئی میسیجز دیے گئے؟ نہیں سب سے یہی بات کی جائے کہ بس مدد کی ہی مدد کیونکہ اور زیادہ کوئی بات ہی نہیں کر پا رہے وہ لوگ کیونکہ بہت ہی ٹارچر میں ذہنی ٹارچر میں 10 دن اتنے دن ہو گئے کیونکہ وہ کوئی جتنے بھی ہیں قسم کی کوئی ڈیمانڈ نہیں کی گئی کسی سے بھی؟ نہیں ڈیمانڈ تو ابھی تک ہمیں سامنے ہی نہیں ہے ڈیمانڈ ہے پتہ ہی نہیں ہے ہمیں کیا ہے نہ کسی کو پتہ چلیے کہ ڈیمانڈ کیا ہے بالکل اچھا ان کی یہی اپیل ہے کہ گھر والوں کی یہی اپیل ہے کہ اگر کوئی ڈیمانڈز ہیں تو وہ سامنے لائی جائیں اور باقاعدہ وزیر اعظم صاحب اور گورنر سندھ جو ہیں اور فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں وہ اس میں خود بذات خود جو ہے وہ اس کو دیکھیں اور بازیاب جلد از جلد یہ 10 پاکستانی جو ہیں ان کو کروایا جائے اور اس مسئلے کو جلد از جلد حل کروایا جائے کیونکہ یہ جو نہ کھا رہے ہیں نہ پی رہے ہیں ان کے بچوں کے ایگزام تھے ایون کہ وہ بھی جو ہے وہ کینسل کروا دیے گئے ہیں اسکول سے اے اور او لیول کے ایگزام تھے وہ بھی کینسل کروا دیے کیونکہ بچے جو ہے وہ اس حالت میں ایگزام تک اٹیمپٹ نہیں کر پا رہے اس لیے اسکول کو اسپیشل ریکویسٹ کی گئی ہے کہ یہ ایگزام کینسل کیا جائے بچوں کا لہٰذا تعلیمی جو ہے وہ بھی نقصان ہو رہا ہے اس کے ساتھ گھر پورا جو ہے وہ سروائیو کر رہا ہے 10 کے 10 فیملی سروائیو کر رہی ہے انہیں کسی قسم کا کوئی خاطر خواہ جواب جو ہے وہ نہیں دیا جا رہا حالانکہ اچھا زمزم ایک سوال پوچھیے گا کہ یہ جو ویسل یا جو شپ تھی یہ جو کمپنی ہے یہ کس کی اونڈ ہے کیونکہ ان کی بھی ذمہ داری ہے نا جس جہاز پہ وہ تھے وہ کہاں کی کمپنی ہے کون سی کمپنی جو شپ ہے یہ کہاں کی کمپنی ہے یہ کس کی کمپنی ہے اونر کون ہے اس کی یہ بتائیں اس کے جو یہ کمپنی تو یہ کراچی کی ہے اور آنر کا نام ہمیں نہیں پتا اچھا کراچی کی کمپنی ہے کراچی کی جی کراچی کی تو انہوں نے کسی نے رابطہ نہیں کیا جی مجھے ہم نے جب یہ جس سے بھیجا تھا ہم نے ان سے بولا وہ بھی یہی کہہ رہے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں ہم بھی رابطے میں ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں لیکن ابھی وہاں سے بھی ہمیں کوئی جواب نہیں آئے کہ کتنی کوشش ہو گئی ہے کتنا کام چل رہا ہے اس کے اوپر یا ابھی ہمیں سامنے ہی نہیں آ رہا ہے کہ کتنی کیا بات چیت چل رہی ہے کہاں تک کی بات پہنچی ہے اچھا یعنی کہ فیملی 10 پاکستانی ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں لیکن 10 کے 10 کے اہل خانہ کو اب تک کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا زمزم جو باقی 7 افراد ہیں وہ کس ملک سے ان کا تعلق ہے جو باقی 7 ہیں دیکھیں 9 کے 9 جو ہے وہ اس وقت اسی پر ہیں جہاں پر جو ہے وہ کاشف تھے سیم اسی جگہ کیونکہ جو مطلب انفارمیشن ہے کہ 17 لوگ تھے اس میں اگر 10 پاکستان سے ان کا تعلق ہے باقی جو ہیں 7 ان کا تعلق کہاں سے عمانی ہے عمان سے کیونکہ یہ چلا ہے ویسل 70 افراد کہہ رہے ہیں 70 جی 70 افراد سوال اس میں 10 پاکستانی جی زمزم بہت شکریہ آپ اس پہ ظاہر ہے آپ نے ان کے گھر بھی پہنچی اور ڈفرینٹ فیکٹس ہیں آن لائن آپ دیکھتے ہیں کہیں 70 لکھا ہے کہیں 17 لکھا ہے لیکن یہ کہ ہر جو ہے جان بہت ہی قیمتی ہے اور اس میں جو ہے صومالیہ گورنمنٹ پہ پریشر ڈالنا چاہیے ہماری گورنمنٹ کو کہ ہمارے جو لوگ ہیں بالکل ایسے اور 365 نیوز یہ آواز ان کی بنی ہے اور پھر ہم یہ آواز اٹھاتے رہیں گے اور یہ معاملہ اٹھاتے رہیں گے ارباب اختیار سے بھی پورٹس اینڈ شپنگ کی جو وزارت ہے یا پھر دیگر متعلقہ وزارتیں ہیں ان سے کانٹیکٹ میں آئے ایک چیز جو میں محسوس ہوئی ہے وہ یہ کہ ابھی یہ بالکل ان کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے کیا کوششیں ہو رہی ہیں تو ایٹ لیسٹ ان کو کانفیڈنس میں تھوڑا سا لیا جائے اور بتایا جائے مطمئن کیا جائے ایک رپورٹ یہ آ رہی ہے کہ صومالیین حکام شپ کے مالک سے بھی رابطے میں ہیں اور وہاں سے ان لوگوں کی حفاظت کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ وہ محفوظ ہیں ابھی وہ لوگ 21 کو یہ انہوں نے اس پہ قبضہ کیا ہے اور ابھی پہلی تاریخ ہو گئی ہے تو آپ دیکھیں کہ تقریباً 9-10 دن تو ہو گئے ہیں بالکل اور کیا ان کو کسی جگہ لے کے گئے ہیں یا وہیں اسی جو ہے ویسل میں ہے وہاں ان کو جو ہے ہاسٹیج رکھا ہوا ہے نوبڈی نوز لیکن اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے ہمارے بھائی انشاءاللہ سب واپس آئیں گے کیونکہ یہ جو پائریٹس ہے ان کا جو مقصد ہے نا مقصد یہ پیسہ مقصد ان کو کچھ چاہیے اور یہ ان صومالیین جو یہ پائریٹس ہیں انہوں نے ویسی جو ہے نا زندگی حرام کی ہوئی ہے یہ جتنے یہ جو ان کا اور صومالیین گورنمنٹ کو اس کا نوٹس لینا چاہیے پتہ نہیں وہ کیوں اس کا سیریس نوٹس نہیں لیتے کہ اس کی وجہ سے ان کا یہ نارمل کام ہے کہ جو ہاسٹیج لے جاتے ہیں شپس کو جو ہے ان کو ہاسٹیج لے کے ان سے ڈیمانڈیں کرتے ہیں ان کو لوٹتے ہیں یہ ان کا کام ہے اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہو چکے ہیں اور دیکھیں سینسیٹیوٹی معاملے کی کچھ زیادہ ہے انسانی جان کا مسئلہ ہے تو جو مذاکرات ہو رہے ہوں گے یقیناً ہو رہے ہوں گے حکومت پاکستان نے رابطہ بھی کیا ہے تو وہ خفیہ رکھنا بھی بہت کبھی کبھار ضرورت بن جاتی ہے کہ کیا بات ہو رہی ہے کیسے ہو رہی ہے تاکہ ہمیشہ یہ جو محفوظ رہیں جو لوگ اس شپ پر ہیں تو خیر ہماری دعا یہی ہے کہ جلدی سے جلدی اپنے گھر آئیں واپس اپنی فیملی کے ساتھ ملیں ایک بریک لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں کیپ واچنگ گڈ مارننگ
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और एकदम शिफ्ट करना पड़ता है मूड को भी, और सेगमेंट्स में जो कि चेंज आता है इस टाइम हमारा एंटरटेनमेंट सेगमेंट होता है जो बड़ा वायरल होता है हमेशा, बड़ी अच्छी बातें होती हैं। आज डिफरेंट है, तो ये आज डिफरेंट है, क्या खास बात है? आज क्या बताएं ना, अब कौन है हमारे साथ? एक ऐसी एक्ट्रेस हमारे साथ हैं, देखें कि जिन्होंने वो ट्रांजिशनल फेज देखा है, तो मैं कहूँगा ठीक है, प्रोफेशनलिज्म से लेके नॉन प्रोफेशनलिज्म भी, फिर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी, फिर रीटेक्स बार बार होते होते फिर ये कि लाइंस कहाँ हैं मेरी, बस जल्दी से अपनी लाइंस पढ़ी और निकल लिए। लेकिन इन्होंने वो सारी ट्रांजिशन देखी है, तो ये एक एक्सपीरियंस्ड एक्ट्रेस। खास बात ये कि वो आज स्टूडियो में हमारे साथ है, गपशप नहीं हो रही, लाइव होगी सामने सामने बैठ के। और इनको आपने देखा 20 साल के जो और पिछले साल के भी जाते जाते बड़े टॉप हिट ड्रामों में ये होती हैं दुनिया भर में। ये आप बताएं कौन सी एक्टर हैं जो जिनको आपने, चलो मैं बताती, फीमेल एक्टर है, बस इतना बता रही हूँ। दुनिया भर में आपने इनको देखा, ठीक है जी, अखाड़ा में आपने इनको देखा, उसके बाद सांवल यार पिया में बहुत जबरदस्त कैरेक्टर, बहुत अखाड़ा कह दिया ना, अखाड़ा में भी अखाड़ा कह दिया उन्होंने बिल्कुल बिल्कुल। और बड़ी कमाल, लेकिन इससे पहले बहुत से ड्रामे में याद है भाई, क्या जबरदस्त एक्टिंग है और लोग पसंद करते हैं। तो हमारे साथ है इरम अख्तर, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं? गुड मॉर्निंग, बिल्कुल ठीक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग कैसे हैं? ठीक ठाक है। मैं बताऊं, इरम जितनी स्क्रीन पे प्यारी आती है ना, उससे भी ज्यादा रियल लाइफ में, यू सो प्रिटी, नॉट अ रिंकल, कुछ नहीं, माशाल्लाह। ये जेनेटिक है, ये क्या है? कोई बोटॉक्स करा रही हैं, क्या होता है, CO2 लेजर है, क्या ये? वो भी करवाऊंगी इंशाल्लाह, बहुत जल्द ज़रूरत पड़ेगी तो। लेकिन मैं बिलीव करती हूँ वर्कआउट पे, मतलब मैं एक्सरसाइज करना पसंद करती हूँ, डाइट अच्छी रखती हूँ, और सबसे बड़ी बात, मैं पॉजिटिव रहना पसंद करती हूँ। क्या बात है। वैसे काफी अर्से तक तो मैं आपको ईमान अली की बहन समझता रहा। मुझे ये लोग कहते रहे, ईमान और एक और भी हैं, मुझे कोई वो नहीं है, रीमा जी से कहते रहे, मिलती हैं। किस वजह से रीमा से? हाँ बस वही रिजेम्बलेंस तो मुझे कोई ऐसी लग रही। हमारी वो भी लेजेंड हैं, क्या कह सकते हैं, लेकिन लोग मिलाते हैं। मुझे ईमान का लगता रहा, ये नहीं कि उनके फीचर्स बहुत प्यारे हैं तो मुझे प्यारा दिखना। हमने भी शूट की हुआ है, मॉडलिंग की हुई है, कमर्शियल्स के में, तो पता चढ़ जाता है अपने फीचर्स एंड उनके सामने। तो मैंने सही कहा था, ऑब्जर्वेशन मेरी देखें। लेकिन अब तो चेंज हो गया, अब तो वक्त गुजर गया। फिर आप क्या कहती हैं जब आपको सामने से लोग कहते हैं जी आप फलां से एक्टर से मिलती हैं, वो तो व्हाट डू यू से, यू लाइक इट और यू डोंट लाइक इट? नहीं सही है, ठीक है, ओके। ये तो नहीं कहते आपको, अरे स्क्रीन पे तो आप इतनी ज्यादा आती हैं, ये तो मैं सुन के मैं अजाब, जिसने मिलना ना सलाम नहीं दुआ नहीं, अरे स्क्रीन पे तो आप ज्यादा आती हैं, हेल्दी आती हैं, हेल्दी। और ये कि वैसे आप बड़ी पतली हैं, क्यों? मतलब ये मेरा कोई जुर्म है? सजा देनी है मुझे इसके लिए? मुझे ये कहते हैं लोग, लेकिन मैं उसको बड़े आराम से ये कह देती हूँ कि स्क्रीन हमें बड़ा दिखाती है, 5-6 ईयर्स हमें बड़ा दिखाती है, क्योंकि हम लुक्स में होते हैं, गेटअप में होते हैं, लाइट्स होती हैं, क्लोज होता है इतना बड़ा चीज़ हम लोग। लेकिन तो वो पहली बात तो नहीं हो सकती। आप किसी, अब मैं उस दिन लिफ्ट में सोचो, लिफ्ट में हम कितने सेकंड के लिए, मतलब लेस देन अ मिनट मिल रहे हैं, कोई प्यारी बात कर लो देख के। स्क्रीन पे तो आप बहुत हेल्दी आती हैं, तो आप वैसे ये कॉम्प्लीमेंट है दिया। नहीं, देखिए हर किसी का कॉम्प्लीमेंट देने का तरीका है। कि आप जब किसी आर्टिस्ट से मिलते हैं ये बात ना किया करें, मतलब इसका जवाब कोई नहीं है इसका। मैं अच्छा मुझे जवाब बताओ, इसका क्या जवाब है वैसे? बताएं, मुझे बताएं क्या जवाब है इसका। कि आप हेल्दी आती हैं, हेल्दी आती हैं, वैसे तो आप बड़ी पतली हैं, मैं क्या बोलूं? इतने वक्त में क्या बोलूं? क्या बोलूं? मारूं मुझे? के अंदर क्या करूं? माफ कर दो मुझे, मैं क्या कह दे, मैं अगर ऐसी अच्छी लग रही हूँ, ऐसे सही है, मैं क्या कर सकती हूँ? ये ना जवाब नहीं, कोई सही कह रही है। मतलब आई थिंक, देखिए मेरे सामने मेरा फेवरेट एक्टर या कोई मुझे सेलिब्रिटी मिलेगा तो मैं उससे वो बात करूंगी जो उसको याद रहे, समथिंग प्लेजेंट। छोड़ो इरम, क्या बातें करें, आप अपना बताएंगे क्या चल रहा है, वो कितना प्रोफेशनलिज्म। अभी आपने माशाल्लाह इतने आप बड़े एक्टर्स के साथ ही काम करते हैं, क्या आपने देखा है ट्रेंड नए एक्टर्स में, कितना प्रोफेशनलिज्म बढ़ गया है या कम? आप खुद भी एक एक्ट्रेस है नादिया, बहुत ड्रामे नहीं कर रही है। अच्छा चले मैं बता देती हूँ, प्रोफेशनल किस खेत की मूली का नाम है, कहाँ होता है? अरे क्या बात कर दी आपने, हैं ऐसा है? ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है, कोई इसकी दो राय नहीं है। और अलमिया ये है, अफसोस होता है, इसलिए मैं कम काम करती हूँ। और रिस्पेक्ट, म्यार, प्रोटोकॉल, वो जो एक फ़नकार को चाहिए होती है ना, वो अब जो मांग के लेनी पड़ती है वो मुझसे होता नहीं है, इसलिए मैं कम काम पे इत्तेफाक करती हूँ कि कम काम हो लेकिन रिस्पेक्ट वाला हो। और मैंने नोट किया जितने न्यू टीम्स होंगी, अल्लाह मैंने बनाई है कैटेगरीज, मैं कौन होती हूँ, लेकिन आपसे जो थोड़ा हल्का होगा ना वो आपकी ज़्यादा रिस्पेक्ट करता है, तो मेरी कोशिश ये होती है मैं उनके साथ करूँगा। लेकिन आप जो कहें इज्जत और हल्का आ ही नहीं रहा ना, हर कोई भारी आ रहा है। मतलब कहाँ रिस्पेक्ट पे कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है? प्रोडक्शन हाउस कर रहा है, डायरेक्टर, एक्टर्स, कहाँ कौन? ये तो हम सब जानते हैं कौन कहाँ करता है। नहीं,
یا میں تو یہ کہتی ہوں کہ میں تو عورت ہوں, میں اگر اپنے گھر سے نکل رہی ہوں تو میں بے وقوف نہیں ہو سکتی ہوں, تو اس لیے میں سب جانتی ہوں. لیکن ہم نے تو کام کرنا نا, ہمیں کیا کوئی کسی کے ساتھ کیسا ہے کیا ہے کس وقت پتہ تو چلے نا کہ آپ کو مطلب کہاں سے لگتا ہے کہ یہ کر کون رہا ہے, یہ دیکھیں پہ جاتا ہے. اللہ سزا دیتا ہے کہتا ہے اسی دنیا میں, تو جو غلط کرتا ہے, جو انپروفیشنل لوگ ہیں, آپ ان کو نہ کاسٹ کریں. جب آپ ان کو بلیک لسٹ کر دیتے ہیں تو آپ پروڈکشن ہاؤس کی بات کریں. پروڈکشن ہاؤس ہی ہے نا مین تو. اچھا اب تھوڑا سا اس پہ کھل کے بات کریں گے, کیا مطلب کر لیں کوئی بات نہیں. میرا سوال آپ سے کیا مطلب, ہاں وہی کیا مطلب یہ ہے کہ جو ینگ ایکٹرز آ رہے ہیں, آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ ینگ ایکٹرز جو آ رہے ہیں جن کا کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں ہے, ابھی سیکھنے کا ان کا وقت ہے, آپ کو دیکھیں نام نہیں لے, آپ جنرلی بتائیں کہ کیا غلط ہو رہا ہے, کہاں کہہ رہی ہیں عزت جو ہے یا کام یا ٹائم پروفیشنلزم کا کمپرومائز ہے, ہاؤ کین اٹ بی امپرووڈ. دیکھیں 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی ہیں, بہت اچھے بھی ہیں, وہی میں نے کہا کہ کچھ نیو ہیں جو آ رہے ہیں اور ایکٹرز کی اور جو اچھا کام بھی کر رہے ہیں. جیسے ابھی میں کر کے آئی ہوں ایک نیو چینل کے لیے, تو اس میں کاسٹ اچھی تھی, کسی بھی قسم کا ایٹیٹیوڈ نہیں تھا, ٹینٹرمس نہیں تھے, ہم نے مل کے ایک ہی سیٹ پہ کام بھی کیا. اب یہی کچھ ہمارے آپ دیکھیں جیسے کہ الگ 1.5 اینٹ کی مسجد والی مثال دیتی ہوں, بنایا ہوا ہوتا ہے. میں کہتی ہوں جب آپ ایک الگ روم میں بیٹھتے ہیں, ہو سکتا ہے میں بھی بیٹھنا چاہوں, وہ ریزنس ہوتی ہیں, لیکن آپ پھر انہی لوگوں کے ساتھ آ کے سیٹ پہ کام کیسے کرواتے ہیں, سین کیسے ریہرس کر سکتے ہیں, کام کیسے کروا سکتے ہیں. ویسے تو آپ نے کیمسٹری بنائی نہیں, آپ نے دکھا دیا کہ آپ اپنے آپ کو الگ سمجھتی ہو اور ہم الگ ہیں یا وہ الگ ہے, تو پھر ان کے ساتھ ایکٹنگ کر لیتے ہو. یہ اس کی جو آپ کے سامنے کام کرتا ہے, آپ کے ساتھ پرفارم کرتا ہے, یہ اس کا بڑا آپ کو لگتا ہے کہ جو مین کاسٹ ہے ان کو زیادہ امپورٹنس دی جاتی ہے کمپیئر ٹو سپورٹنگ کاسٹ. سپورٹنگ کاسٹ دینے والے یہی کرتے ہیں, ان کا یہ سوچنا ہے کہ ایسا ہوتا ہے, ایسا کرنے سے ہمارا ڈرامہ بہت اچھا جائے گا, ہمیں ہماری لک اچھی ہو جائے گی, ہم فیمس ہو جائیں گے, جبکہ ایسا نہیں ہوتا ہے. کچھ ایسے نام ہیں جن کو بہت بڑے بڑے ناموں نے بنایا, انہوں نے ان ناموں کی جنہوں نے بنایا ان کی عزت نہیں کی, اپنی عزت کروا رہے ہیں اور ہو رہی ہے, اور وہ ایک پیچھے ہیں پس منظر, ان کا پیچھے ہیں, کہیں چھپ چکے ہوئے ہیں وہ, لیکن ہمیں پتہ ہے کیونکہ ہمیں انہوں نے بنایا, ہم آج تک ان کو ریگارڈ کرتے ہیں. سید نور نے بھی یہ بات کی, ابھی ان کا بیان وائرل ہو رہا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں بھی پریشان ہوں, اس سے میں تنگ ہوں, اور یہ جتنے بھی ایکٹرز ہیں انہیں وینٹی چاہیے, انہیں پتہ نہیں کیا کیا چیزیں چاہیے, کہہ رہے میں تو نہیں افورڈ کر سکتا. یہ پروڈکشن ہاؤس والے بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جو نئے ایکٹرز ہیں, جو مین آپ کی کاسٹ ہے, اس کے بارے میں اب کیا کہتے ہیں. نادیہ یقین کرو, ہم ان کو ہمیں ڈیٹس پہلے جو دیتے ہیں, اسکیجول دیتے ہیں, اس سے نکل جاتے ہیں, اور ڈرامہ پھر اتنا ڈیلے پہ جاتا ہے, اتنا نقصان ہوتا ہے کہ ایکٹرز جو ہیں وہ ڈرامے کو پھنسا دیتے ہیں. اب یقین جانے, میں تو پروڈکشن سے پوچھ رہی ہوتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ نقصان نظر نہیں آ رہا, کیسے افورڈ کر رہے ہیں. میں تو پوچھ لیتی ہوں, میں نے کہا یا انہوں نے پیسہ لگایا ہے یا کوئی اور چکر ہے, سلسلہ کیا ریزن ہے. نہیں سر, ایسی بات نہیں ہے. پھر کیا لگا, کچھ تو انویسٹ کیا ہوگا. وہی تو, اب وہ اللہ جانے کیا انویسٹمنٹ ہوتی ہے. میں آپ کو کیسے نقصان ہوتا ہے اگر آپ کی مین کاسٹ ہے, آپ کی ڈیٹس آپ نے مہینے کی دی ہیں 15, لیٹس سے اب مین ایکٹر غائب ہے, اور ہو جاتے ہیں بالکل ہوتے ہیں, کتنے اتنے عرصے کے لیے غائب, کوئی اور ڈرامہ پکڑ لیتے ہیں, کیا ہوتا ہے. ابھی میرے ساتھ ریسنٹلی ہوا ہے, کرتا ہے. جی پتہ ہے, ہم نے 1 سال تک ایک پلے کیا اور اینیورسری منائی ہے کہ جی او اب شروع ہوا تھا, اب ختم ہو رہا ہے, اینیورسری ہو گئی. اور آپ کو پتہ ہے اس میں نقصان بتائیں آپ کو ایز این ایکٹر جس نے اپنی ڈیٹس دی ہیں, اور مین ایکٹریس کہیں چلی گئی ہے, یا اس نے اپنی جو بھی نیا پروجیکٹ کر لیا کچھ, تو آپ کو کیا نقصان ہوتا ہے. ہمیں ایگزیکٹلی ہم لوگ ہیں پروفیشنل, ہم نے کمٹمنٹ کر لی, یہ ڈیٹس دی نہیں ہیں ہم نے, اوکے فائن, اس میں ہمیں دوسرے پروجیکٹس کی کال آ رہی ہے اور بہت اچھے کالس آ رہی ہیں, ہم وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں کہ ہم آلریڈی لاکڈ ہیں ہماری ڈیٹس, اور پتہ چلتا ہے جی وہ کینسل ہو گیا. ارے ہم دوسرے سے پوچھتے ہیں اب ہم کیا کریں, باس ہو گیا سر, باس ہو گیا, یہ اب نہیں ہوگا, یہ نہیں ہوگا, پھر ہوتا ہے. تو اس پہ میں اسی لیے تو بری, مطلب میں آپ 6 مہینے آپ پھنس جاتے ہیں پھر ایک ہی ڈرامے میں, اور وہ جو پیمنٹ آپ کو ملنی ہے کہہ رہی ہیں وہ بھی, ہاں وہ اس سے بھی زیادہ, مطلب جو ڈرامہ 3 مہینے میں ہونا ہے, اس کا مطلب ہے کہ آرٹسٹ کے پیسے آنے نا 3 مہینے. بالکل, پھر وہ کب آتے ہیں. بھائی ہم لوگ گھر سے نکلے ہیں, ہماری فنگر ٹپس پہ ایکسپینس اپنا ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے, یہ کریں گے, اوکے فائن, یہ کرنا نہیں کیا, اب یہ والا اوکے یہ نہیں ہو رہا ہے, اس کا بھی نہیں آئے گا, یہ چھوڑ دیا, یہ کیا کیا, کس پہ اپنی فرسٹریشن. کتنے کروڑ
करोड़ रुपए आपके फंसे हुए हैं, मुझे पता फंसते हैं वैसे नहीं, मैं फंसने नहीं देती हूँ, इसलिए मैं इवेंचुअली आ तो जाते या हैं, जो भी लेकिन है। आप बताओ डिले कितना होता है, कितने कर दिया, उम्रा पे जाना है कैंसिल कर दिया, रमज़ान में काम नहीं कर सकते कैंसिल कर दिया। आपको नहीं पता कि आप पहले दफ़ा काम कर रही वो हैं। तो अभी आई है वैसे फील्ड में, टाइम तो नहीं। आई हैं, अच्छा उसमें काम साथ भी में कर रही फिरोज भी होगी, थे, क्यूट अहमद भी है, थे। गुड लुक है, यस। अहमद मुझे अहमद इवन फिरोज दोनों इतने अच्छे लड़के हैं, डाउन उनकी टू वजह अर्थ। से नहीं dates का मसला हुआ। नो, अच्छा, बिल्कुल भी Female lead एक की वजह दफ़ा से। भी सुनने को नहीं आया। हम लोग हेड डाउन करके रेडी होके अपने सीन के लिए बैठे हुए होते थे और सारा कुछ हम हर वक्त मौजूद थे। लास्ट में बस यही हो गया था, फिर मैंने भी उनको यही कहा कि अब आप एक दफ़ा ही है डेट्स, इसके अलावा डेट्स नहीं होंगी, अब करवाना तो करवा लें, नहीं तो मैं तो नहीं करूँगी। बड़ा फ्रस्ट्रेटिंग और आपके और ये इसलिए भी फंसी क्योंकि इनके सीन ही ज्यादा दुरुपेशा के एग्जैक्टली, तो ये मसला हो गया ना, चीज़ तो एंटेंगल हो गई उसके साथ। आपने कहा नहीं उनको कि बेटा ये ना करो कैंसिल वैंसिल, ये डेट्स में बस आगे मसला होगा। ये आगे वाला वर्ड आप हटा। मैंने कहने को उनको बेटा भी बोला है, सही है कि लेकिन हमारी फीलिंग्स आए और वो मिली दानिश को, इतना कुछ हमारे मतलब चल क्या था क्या नहीं था मुझे नहीं पता, लेकिन एक था जो वो भी समझती है और मैं भी समझती हूँ, लेकिन चलें हम लोगों ने काम कर लिया। हम लोग इस तरह बहुत से लोगों को फेस करते हैं, हम लोगों ने प्रोफेशनली काम करना होता है, लेकिन मेरा यही है न्यू कमर्स के लिए मेहनत करके जो इज़्ज़त मिलती है ना, मेहनत करके वो दिखा के नहीं मिलती। ऑन सेट में मेहनत की बात करें, वो दिखावा करके नहीं मिलती है। अच्छा एक चीज़ मुझे और बताएं, इस सावल यार पिया में लोगों ने एक और मुझे भी लगा कि फिरोज खान जरा एकदम से कहीं पीछे से हो गए, अहमद अली अकबर ने सारा लाइमलाइट ले लिया, ये क्यों हुआ ऐसा? फिरोज वैसे होता तो नहीं है, फिरोज जहाँ हो आप मुझसे बड़ी चीज निकलवाना चाह रहे हैं रहने दीजिए। नहीं बताएं मुझे ये बात, ये लोगों ने ऑब्जर्व किया कि जहाँ फिरोज हो वहाँ फिरोज ही फिरोज होते हैं, लेकिन अहमद और दोनों थे और बस कहीं भी नजर नहीं और बीइंग अ फिरोज खान फैन हम डिसअपॉइंट होते थे, ये इनका काम इतना क्या हुआ ये कैसे हुआ? हाँ ना, वो तो जब चॉकलेट बॉय बन चुका हुआ है ना हमारे तो एक किस्म का इंडस्ट्री में, और ये उसकी किस्मत है फिरोज की। अदरवाइज मतलब जो उनका काम है एक ही तरह का रोमांटिक एंड रोमांस, इस तरह का सारा लोग पसंद, वो तो उसी लिहाज से इस करेक्टर में भी लिया गया था, लेकिन वो कहीं ट्रायंगल लव स्टोरी थी, उसमें कहीं चुप गया, फिर अहमद सामने था तो बंदा हो सकता कहीं चुप जाए, उसके साथ तो आपके सीन, मगर यू नो ट्रायंगल था, लेकिन मसला ये कि अहमद सामने था। अहमद कोई इतना ठीक है, बड़ा स्टार है, अच्छा है, लेकिन फिरोज के मुकाबले में अहमद के से भी ज्यादा मेरा ख्याल है इनके सीन थे, मैंने ड्रामा नहीं देखा, माँ बेटी के ज्यादा सीन हाँ है ना, बहुत ज्यादा बहुत थे। और आपको लगा नहीं कि यार ये मतलब टाइटल तो मैं कर रही हूँ और मैं जैसी बातें कर रही हूँ, क्या हो रहा है भाई? अच्छा मुझे एक बात बताएं, अब ये तो हम सावल यार लगाना पड़ता था, वाइटनर लगाना पड़ता था बार बार कि वाइटनर लगा लूं मैं माँ लग जाऊं, लेकिन लगता ऐसे थे कि आप माँ नहीं है, बस आपको ले लिया गया है। तो स्टोरी भी यही थी, लेकिन हाँ मैंने यही कहा था कि थोड़ा सा एज डिफरेंस दिखा देते कि बच्ची थोड़ी बड़ी एज में आई है मेरे पास, वो तो बिल्कुल ही जैसे ही पैदा हुई है तो मेरे पास आ गई है, तो मैंने कहा ये डिफरेंस स्क्रीन बताएगी, आप कुछ भी कर लें स्क्रीन पकड़ लेती है। तो वो लोगों ने मुझे यही कहा कि आप लगती नहीं है, मैंने कहा परफॉर्मेंस भी कुछ होता है, मैं यही कहती हूँ। अच्छा मुझे एक बात बताएं, आप अब वैसे कह रही हैं कि सोशल मीडिया पे नहीं, आप इंस्टा पे इतना ज़्यादा रिस्पांस नहीं देती हैं, जाने देती हैं चीज़ों को, लेकिन अभी सहीफा जब्बार को बहुत उन पर ट्रोलिंग हो रही है उनके कपड़ों को लेकर, कि आपने देखा वो आगे बात नहीं मैं क्योंकि सब कमेंट करते हैं, बहुत ट्रोलिंग, आपने देखा उनको? वो जो ग्रीन से ड्रेस में नहीं, वो जो टेनिस का उन्होंने नहीं सॉरी आई हैव नो आइडिया, मुझे नहीं, खैर ट्रोलिंग हो रही है स्टार्स की कि वो छोटे कपड़े होते हैं और फिर ये होता है, सारी चीजें होती हैं, तो आप इस बारे में आपका क्या व्यू पॉइंट है कि भाई एक स्टार है और परफॉर्मिंग आर्ट्स में है तो उसको जो डिमांड होगी कैरेक्टर के हिसाब से उसको कपड़े भी पहनने, ये है सोचती हैं आप, या कहती है नहीं हमें इस कल्चर बाउंड्री में रहना चाहिए? ऐसा कल्चर में कौन सा करेक्टर बन गया जिसमें हमें छोटे कपड़े पहनने की इजाजत है? बन रहा है वही गलत है, करने वाले की गलती नहीं है, जहाँ से आया है वो गलत है। देखो वो प्रोजेक्ट नहीं है, वो अपना एक पर्सनल अपनी लाइफ में या पर्सनल एक्टिविटी में अगर अपने सोशल मीडिया पे कोई पोस्ट करता है वो तो फिर जी, अगर प्रोजेक्ट के लिए भी हो तो भी, यानी आप कह रही है कि हमें कल्चर हमारे कल्चर में तो पर्सनल पे भी नहीं होना चाहिए नादिया, ये चीज़ें मैं तो इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करती हूँ कि आप अपने आप को नेगेटिविटी से प्रमोट करेंगे, हाईलाइट करेंगे, एंड ये टैक्टिक्स जो हो रही हैं। सोशल मीडिया आपको लगता है कि बहुत ही टॉक्सिक सी जगह हो गई है, बहुत कुछ अजीब चल रहा है, वर्स्ट होता जा रहा है ना? क्या किस चीज़ को देख के डिस्टर्ब होती हैं कि यार ये क्या, बड़े हमारे आर्टिस्ट बड़े वोकल हैं,
वीडियोस बना रहे होते हैं, बड़े सीनियर भी। बस मेरा भी सबकी तरह मेरा भी दिल चाह रहा था, लेकिन जब मैं सब देख लेती हूँ कि अच्छा सब फिर, लेकिन कोई सॉलिड बात नहीं बोल रहा, सब घुमा फिरा के ही बात बोल रहे हैं। आए डायरेक्ट बात कर लें, जो कहना है। आप किसी पे भी क्रिटिसाइज़ करना चाहते हैं, डायरेक्ट कहना, घुमा फिरा के अपनी वही रील्स चलाना, अपनी फ़ैन फॉलोइंग बढ़वाना और व्यूवरशिप बढ़वाना, और उसके लिए तो आप भी ऐसे करें ना फिर, वो ताकि डेट्स वेट्स का मसला ना हो, एक 40 दिन का ड्रामा 1 साल पे ना जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं रजीवी हूँ इन चीज़ों से। क्या मेरे हस्बैंड कहते हैं मैं आप सोशल मीडिया पे क्यों नहीं हो, क्यों नहीं होती, क्यों अभी हम कर रहे हैं, लेकिन उसको भी एक उसमें थीम में लेके जाने की। लेकिन मैं कहती हूँ मुझे नहीं आदत, एक मैं पूरे दिन जॉब करती हूँ, उसके बाद मैं एक कैमरा भी अपना मोबाइल हाथ में पकड़ के एक और काम शुरू कर दूँ। अच्छा एक और काम मुझे बताएं, जल्दी से एक सवाल और। आपने एक ड्रामा किया मेरा वजूद मेरी मर्जी, हाँ है ना? हाँ। और उसमें क्या ये उसी से ज़ाहिर रिलेट करता था, मेरा जिस्म मेरी मर्जी? हाँ जी बिल्कुल, है ना? हाँ जी। तो उस पे व्यू पॉइंट आपका क्या था वो ड्रामा करते हुए? क्योंकि होता है ना कि एक खास माइंडसेट होता है, आप किसी चीज़ के प्रो होते हैं तो फिर वो आप काम कर रहे होते हैं। आप क्या सोचती हैं इस बारे में? मैं वही ना, कंट्रोवर्शियल था काफ़ी। मैंने कहा मुझे जूते पड़ेंगे, कहीं ना कहीं से कुछ आ जाएगा, किसी औरत ने मुझे मार देना है, और ये बुरके वाली तो ख़वातीन मुझे कहीं से वैसे ही मार देंगी। लेकिन किसी ना किसी नेगेटिव उसको किसी ना किसी अदाकार फनकार ने करना होता है, दिखाना होता है। उसका रिस्पॉन्स कैसा आपको वो डोनेशन क्या था, फंडिंग का था सारा सिलसिला, तो वो सिलसिला था कि वो फंड करने वाला सिलसिला था अच्छा, सारा। हाँ। अच्छा आप घर का ज़रा बताएं, माशाल्लाह इतने प्यारे प्यारे बड़े बच्चे, और बॉयज़ तो इतने वो बेस्ट फ्रेंड्स हो जाते हैं पेरेंट के, तो वो कैसा फील करते हैं? मम्मी एक्टर हैं, आपके ड्रामों को देखते हैं बेटे, और हस्बैंड, वो भी बताएं। बिल्कुल देखते हैं, बहुत शौक से देखते हैं। और नहीं बिल्कुल भी नहीं देखते, सॉरी नहीं देखते नहीं देखते। उनको अपनी अम्मा को स्क्रीन पे देखना बिल्कुल पसंद नहीं है। वो रुकते ही हैं। जैसे कि मुझे अभी पता चला, जैसे कहते हैं ना बड़ा बेटा छोटा बेटा, दोनों बेटे जो होते हैं वो माँ के एंड माँ उनका फर्स्ट लव होता है सारा, एंड गर्लफ्रेंड भी होती है, और पोजेसिव भी लेकिन होते हैं, बहुत होते हैं, पोजेसिव भी होते हैं। कहीं जा रहे हैं तो भाई जो अटेंशन मिल रही है, अम्मा से बात कर रहे हैं लोग, ये वो, तो वो क्या पोजेसिव हो जाते हैं, बड़े खुश होते हैं आपके काम को लेके? आज तक गर्म रहा नादिया, मुझे लोगों ने ना मेरे पीछे से या इर्द गिर्द सराउंड से जो भी लोग आए ना, उन्हें बहुत पॉजिटिव वे में मुझे बुलाया, रिस्पेक्ट दी, रिगार्ड दिया। ऐसा नहीं हुआ कि मेरे बच्चों को किसी बात पे गुस्सा आए। अभी जैसे मैंने सिर्फ एक चीज़ पे मुझे पता चला कि मैं बाल मेरे लंबे थे, अभी थोड़े इतने थे, तो मैंने कहा कि मैं जा रही हूँ कटिंग करवाने, और मैंने शोल्डर कटिंग करवा लिया। तो बड़े साहबजादे कहते हैं अम्मा घर में मत आइएगा। I like it. मैंने कहा ओके। और यही बात है कि रिस्पेक्ट आपने कहा, बिल्कुल ऐसे। रहमत ड्रामे के बारे में बताएं भाई, ये जो ड्रामा आ रहा है क्या? हाँ आप बताएं, अभी तक मैंने नहीं देखा। मैंने तो काम किया, मैंने भी नहीं देखा, मैंने भी रिव्यू नहीं किया। हाँ क्योंकि एक नेगेटिव सारी कास्ट में एक नेगेटिव करैक्टर था, इसलिए मैंने वो करैक्टर एक्सेप्ट कर लिया और वो मैंने किया, और मुझे बड़ा मज़ा आया वो करके। टीम बहुत अच्छी थी, कास्ट सारा, डायरेक्टर बहुत अच्छे थे, और प्रोडक्शन हाउस हमारा जो था वो बहुत अच्छा, तो मुझे वो करके मज़ा आया, मैंने एंजॉय किया काफ़ी। और नेगेटिव करैक्टर था, अच्छा ड्रामा है, मतलब देखिए फिर स्टोरी, मतलब आजकल की जो हमारे है काफ़ी हमारा ऐसा है कल्चर कि उसमें ये स्टोरी चलेगी, लोग पसंद करेंगे। शादी रिश्ते मसले हैं, है ना? तो हर ड्रामे स्टोरी लाइन वैसे है क्या? पहले 10 मिनट में हमारे शादी की बात जरूर हो जाती है। हाँ जी ऐसे ही है। और वो दूसरी शादी हो ना, अब उसमें मुझे था कि मैं अपने आप को बहुत जज करती हूँ, खुद करती हूँ, मैं किसी कोई क्या करेगा, ताकि मैं उसके लिहाज से कि मैंने बहुत करैक्टर बना के रखा हुआ है, लाउड करैक्टर है। मैंने सामने पूछा कि जो सलमा करैक्टर कर रही हैं वो कितना अंडर हैं, मैं उसके सामने, क्योंकि सेकंड वाइफ हूँ, मुझे थोड़ा सा लाउड रखना पड़ता है। बेटों की माँ शाहुद अलवी की, तो मैंने कहा फिर मुझे थोड़ा सा लाउड रखना पड़ेगा ये कैरेक्टर, क्योंकि मैं सेकंड वाइफ हूँ, बेटों की माँ हूँ, उसको बेटे दिए हैं, 3 बेटियां थी, तो इसलिए शादी किया। तो हाँ, ये आपने क्या पहना, तस्बीह पहनी है क्या है? नहीं। अच्छा एकदम से फील आ गया। सुहेब अचानक ना कोई ऐसे एकदम सवाल कर देते हैं, नहीं समझ आता। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, और बड़ी मजे की बातें भी हुई, कुछ ऐसी बातें भी हुई, कुछ को बुरी लगी होगी, कुछ अच्छी लगी होगी, कोई ऐसा मसला नहीं है। बिल्कुल बात होती रहेगी, अभी टू भी कंटिन्यूड है, आपने दोबारा आना है, फिर और बहुत सी बातें करेंगे। हाँ बिल्कुल। राइज एंड शाइन का वक्त खत्म हुआ, अपना फीडबैक देते रहेगा। नादिया और ज़ोएब को इजाजत दीजिए, मंडे को आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।